السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. سبق نمبر 161 آیت نمبر 41 سے 76 تک. لیسن نمبر 161 آیت نمبر 41 ٹو 76. لفظی ترجمہ: وَاصْطَنَعْتُكَ اور میں نے تجھ کو بنایا. لِنَفْسِي اپنی ذات کے لیے. اذهب جاؤ. انت تم. وَأَخُوكَ اور تمہارا بھائی. بِآیَاتِ میری آیات کے ساتھ, میری نشانیوں کے ساتھ. ولا تنیا اور سستی نہ کرنا. فی ذکری میری یاد میں, میرے ذکر میں. اذهبا دونوں جاؤ. الی فرعون فرعون کی طرف. انہ طغا بے شک اس نے سرکشی کی ہے. فقولا پس کہو. لہو اس کو. قولن بات. لینن نرم. لعلہ شاید کہ وہ. یتذکر نصیحت پکڑے. او یخشا یا ڈر جائے. قالا دونوں کہنے لگے. ربنا اے ہمارے رب. اننا بے شک ہم. نخاف ہم ڈرتے ہیں. ان یفرط کہ وہ زیادتی کرے گا. علینا ہم پر. او یا ان یہ کہ. یطغا وہ سرکشی کرے گا. قالا فرمایا. لا تخافا نہ تم دونوں ڈرو. اننی بے شک میں. معاکما تم دونوں کے ساتھ ہوں. اسمعو میں سنتا ہوں. وارا اور میں دیکھتا ہوں. فاتیاہو پس آؤ اس کے پاس. فقولا پھر کہو. انا بے شک ہم. رسولا رسول ہیں. ربکا تیرے رب کے. فارسل پس بھیج. معنا ہمارے ساتھ. بنی اسرائیل بنی اسرائیل کو. ولا تعذبہم اور نہ عذاب دے ان کو. قد جئناک تحقیق لائے ہیں ہم تیرے پاس. بآیتن ایک نشانی. من ربک تیرے رب کی طرف سے. والسلام اور سلام. علی اوپر. من جو. اتبع پیروی کرے. الہدا ہدایت کی. انا بے شک ہم. قد اوہیا تحقیق وحی کی گئی. الینا ہماری طرف. ان العذاب بے شک عذاب. علی اوپر. من کذب اس کے جو جھٹلائے. وتولا اور منہ موڑ جائے. قالا کہا. فمر ربکما یا موسیٰ پس کون ہے تم دونوں کا رب اے موسیٰ. قالا کہا. ربنا ہمارا رب. الذی وہ ذات ہے. آتا کل شیء جس نے عطا کی ہر چیز کو. خلقہ
اس کی شکل و صورت، ثم ہدا پھر رہنمائی کی، قال کہا، فما بال القرون الاولی پس کیا حال ہے پہلی قوموں کا، قال کہا، علمها عند ربی ان کا علم میرے رب کے پاس ہے، فی کتاب ایک کتاب میں ہے، لا یدل ربی نہیں غلطی کرتا میرا رب، ولا ینسا اور نہ بھولتا ہے، الذی وہ ذات، جعل لکم الارض مہدا جس نے بنایا تمہارے لیے زمین کو بچھونا، وسلک لکم اور بنائے تمہارے لیے، فیہا اس میں، سبلن راستے، وانزل اور نازل کیا، من السماء آسمان سے، ماء پانی، فاخرجنا پھر نکالے ہم نے، بہی ساتھ اس کے، ازواجن کئی اقسام، من نباتن پودوں میں سے، شتا مختلف، کلو کھاؤ، وراؤ اور چراؤ، انعامکم اپنے مویشیوں کو، ان فی ذالک بے شک اس میں، لآیاتن البتہ نشانیاں ہیں، لِأُولِ النُّهَى عقل والوں کے لیے، منہا اس میں سے، خلقناکم پیدا کیا ہم نے تم کو، وفیہا اور اسی میں، نعیدکم ہم لوٹائیں گے تم کو، ومنہا اور اس میں سے، نخرجکم ہم نکالیں گے تم کو، تارتن ایک مرتبہ، اخرا دوسری، یعنی ایک دوسری مرتبہ، ولقد اور البتہ تحقیق، اریناہ دکھائیں ہم نے اس کو، آیاتنا اپنی نشانیاں، کلہا ساری کی ساری، فکذب تو اس نے جھٹلا دیا، وابا اور انکار کیا، قالا اس نے کہا، اجئتنا کیا تو آیا ہے ہمارے پاس، لتخرجنا تاکہ تو نکالے ہم کو، من اردنا ہماری زمین سے، بے سحر کا اپنے جادو کے ساتھ، یا موسیٰ اے موسیٰ، فلنأتینک پس البتہ ہم بھی ضرور آئیں گے تیرے پاس، بسحر جادو کے ساتھ، مثلہ اسی جیسے، فجعل تو بنا، مقرر کر، بیننا و بینک ہمارے درمیان اور اپنے درمیان، موعدن ایک وعدے کا وقت یا وعدے کی جگہ، ظرف ہے، لا نخلفہ نہیں ہم خلاف کریں گے اس سے، نحن ہم، ولا انت اور نہ تم، یعنی کرنا، مکانن ایک جگہ، سون ہموار برابر، سیدھی یعنی لیول، قالا کہا، موعدکم تمہارا مقرر وقت، یوم الزینہ جشن کا دن ہے، وان اور یہ کہ،
یحشر الناس اکٹھے کیے جائیں گے لوگ، دحا دن چڑھے چاشت کے وقت، فتولا فرعون تو پلٹا فرعون، فجمع کیدہ تو اس نے اکٹھی کی اپنی چالیں ہتھکنڈے، ثم اتا پھر آ گیا، قال لهم موسیٰ کہا ان کو موسیٰ علیہ السلام نے، ویلکم افسوس تم پر، لا تفترو مت گھڑو، اللہ اللہ پر، کذبن جھوٹ، فیسحتکم تو فنا کر دے گا تم کو، بے عذاب عذاب کے ساتھ، وقد خواب اور تحقیق نامراد ہوا، من افترا جس نے گھڑ لیا، فتنازعوا تو وہ جھگڑنے لگے، امرہم اپنے معاملے میں، بینہم آپس میں، واسروا اور انہوں نے چپکے چپکے کی، النجوہ سرگوشی، چپکے چپکے سرگوشیاں کرنے لگے، باہم مشورے کرنے لگے، قالو انہوں نے کہا، ان ہذانی یقیناً یہ دونوں، لساحرانی البتہ جادوگر ہیں، یریدانی دونوں چاہتے ہیں، ان یخرجاکم کہ وہ نکلوا دیں تم کو، بے دخل کر دیں تم کو، من اردکم تمہاری زمین سے، بسحرہما اپنے جادو کے بل پر، ویذہبا اور دونوں لے جائیں، بطریقتکم المثلی تمہارے مثالی طریقے کو، مثلی سب سے مثالی، فاجمعوا تو اکٹھی کر لو، جمع کرو، کیدکم اپنی تدبیریں، ثم اتو پھر آ جاؤ، صفا صف بنا کر، وقد افلح اليوم اور تحقیق فلاح پا گیا آج، من استعلا جو غالب ہوا، قالو انہوں نے کہا، یا موسیٰ اے موسیٰ، اما ان تلقی خواہ یہ کہ تم ڈالو، و اما اور خواہ، ان نکونا کہ ہوں ہم، اول پہلے، من القا جو ڈالے، قالا کہا، بل القو بلکہ تم ڈالو، القو فاذا تو جب، حبالهم ان کی رسیاں، وعصیهم اور ان کی لاٹھیاں، یخیلو خیال آتا تھا، الیہ اس کو، من سحرہم ان کے جادو کی وجہ سے، انہا کہ بے شک وہ، تسعا دوڑ رہی ہیں، فاوجسا تو چھپایا، فی نفسہ اپنے دل میں، خیفتن کچھ خوف، موسیٰ علیہ السلام نے، قلنا ہم نے کہا، لا تخف مت ڈرو، انکا بے شک تم، انت الاعلی تم ہی اعلی ہو، والقی اور ڈال دو، ما فی یمینکا جو تمہارے دائیں ہاتھ میں ہے، تلقف نگل جائے گا، ما صنعوا جو انہوں نے بنایا ہے،
انما صنعوا، بے شک جو انہوں نے بنایا ہے. کید ساحر، چال ہے ایک جادوگر کی. ولا یفلح الساحر، اور نہیں فلاح پا سکتا ایک جادوگر. حیث اتا، جہاں سے آ جائے. فالقیا، تو گرائے گئے. السحرۃ، جادوگر. سجدا، سجدے میں. قالو، کہنے لگے. آمنا، ہم ایمان لائے. برب ہارون، ہارون علیہ السلام کے رب پر. وموسیٰ، اور موسیٰ علیہ السلام کے. قال آمنتم له، کہا تم ایمان لے آئے اس پر. قبل ان آذن لکم، اس سے پہلے کہ میں اجازت دوں تم کو. انہو، بے شک وہ. لکبیرکم، البتہ بڑا ہے تمہارا. الذی، جس نے. علمکم السحر، سکھایا تم کو جادو. فلاقطعن، تو البتہ میں ضرور کاٹ ڈالوں گا. ایدیکم، تمہارے ہاتھوں کو. وارجلکم، اور تمہارے پاؤں کو. من خلاف، خلاف سمت سے. ولاصلبنکم، اور البتہ میں ضرور سولی چڑھاؤں گا تم کو. فی جذوع النخل، کھجور کے تنوں میں. ولتعلمن، اور البتہ تم ضرور جان لو گے. ایونا، کون سا ہم میں سے. اشد عذاباً، زیادہ سخت ہے عذاب دینے میں. وابقا، اور زیادہ دیر پا. قالو، انہوں نے کہا. لن نؤثرک، ہم ہرگز نہ ترجیح دیں گے تجھ کو. الا، اوپر اس کے. ما جاءنا، جو آ گیا ہمارے پاس. من البینات، کھلی نشانیوں میں سے. والذی، اور وہ ذات. فطرنا، جس نے پیدا کیا ہم کو. یعنی اس ذات پر تجھ کو ترجیح نہ دیں گے. فقدی، تو فیصلہ کر لے. ما انت قاض، جو تو فیصلہ کرنے والا ہے. انما، بے شک. تقضی، تو فیصلہ کرے گا. تو فیصلہ کر سکتا ہے. ہذہ الحیات الدنیا، اس دنیا کی زندگی کا. انا آمنا، بے شک ہم ایمان لائے. ہم بربنا، اپنے رب پر. لیغفر لنا، تاکہ وہ بخش دے ہم کو. خطایانا، ہماری خطائیں. وما، اور جو. اکرہتنا علیہ، تو نے مجبور کیا ہم کو اس پر. من السحر، جادو کی وجہ سے. واللہ خیر وابقا، اور اللہ بہتر ہے اور زیادہ باقی رہنے والا ہے. انہ، بے شک وہ. من یأتی ربہ، جو آئے گا اپنے رب کے پاس. مجرمن، مجرم ہو کر. فإن له جہنم، تو بے شک اس کے لیے جہنم ہے. لا يموت فیہا، نہ وہ مرے گا اس میں. ولا یحیا، اور نہ زندہ رہے گا. ومن یأتیہ مؤمنا، اور جو آئے گا اس کے پاس ایمان لا کر، مومن ہو کر. قد عمل الصالحات، تحقیق اس نے عمل کیے اچھے. فاولائک،
تو یہی لوگ لہم الدرجات العلا ان کے لیے ہیں درجات بلند جنات عدن ہمیشہ کے باغات صدا بہار باغات تجری بہتی ہیں من تحتها الانہار ان کے نیچے نہریں خالدین فیہا ہمیشہ رہنے والے ہیں اس میں وذالک اور یہ ہے جزاء بدلہ من تزکا جس نے پاکیزگی اختیار کی. بس پہلے اس کی تلاوت سنیے. واصطنعتک لنفسی اور میں نے تجھے بنایا اپنے لیے. واصطنعتک لفظ صاد نون عین سے ہے, صنع صنعت کاریگری کسی چیز کو فنی مہارت سے بنانا انتخاب کر کے پھر خاص طور پر اس کی تربیت کرنا. انتخاب اور چننے کے لیے آپ نے کئی لفظ پڑھے, مثلا اختارا, تو اختارا جو ہے وہ خیر سے, بہت سی چیزوں میں سے بہتر چیز کا انتخاب. استفا چننے کے معنوں میں, یہ صفا سے ہے, صفا یسفو صفوا, چنے ہوئے لوگوں کو صفوا کہتے ہیں, صفیہ بھی اسی سے ہے, کسی کو پاکیزگی اور طہارت کی وجہ سے چننا. پھر اجتبا, جیم با اور یا, منتخب کر کے مقرب بنا لینا. پھر استخلصا, خا لام اور سواد, خالص ہونا, یعنی کسی چیز کو آمیزش سے پاک یا صاف کر کے اپنے لیے چن لینا, منتخب کر لینا. اور پھر استنع, پہلے کسی چیز کو چننا اور پھر اس کے بعد اسے اپنی مرضی کے مطابق ڈھالنا. مثال کے طور پر آپ کوئی چیز بنانا چاہتے ہیں تو پہلے را مٹیریل لیتے ہیں. مثلا آپ نے فرنیچر بنانا ہے تو آپ کیا کریں گے, پہلے لکڑی کو ڈھونڈیں گے, ان میں سے بہترین لکڑی کو چنیں گے, پھر چننے کے بعد اس کو اپنی مرضی کے مطابق فنی مہارت سے ڈھالیں گے. تو یہ معنی ہوتا ہے استناع کا, یعنی صرف چننا نہیں, چن کے اپنی مرضی کے مطابق اس کو ڈھالنا, کسی خاص مقصد کے لیے تیار کرنا. یہاں اللہ سبحانہ وتعالی موسیٰ علیہ السلام کو مخاطب کر کے فرما رہے ہیں واصطنعتک لنفسی, میں نے منتخب کر لیا تجھ کو, چن لیا تجھ کو, بنا لیا تجھ کو, یعنی اپنے کام کے لیے. یعنی موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے پہلے بنی اسرائیل میں سے چنا اور پھر ان کو ایسے مرحلوں سے گزارا, ایسی آزمائشوں میں ڈالا, جسے پیچھے آتا نا وَفَتَنَّاكَ فُتُونَ, اور فتون جو ہے فتنے کی جمع بھی ہوتی ہے اور فتنہ آزمائش کو کہتے ہیں, یعنی پہم آزمائشوں سے, کئی ایک آزمائشوں سے, ایک پر ایک آزمائش سے ہم نے تجھے گزارا. کس لیے آزمائشیں, کس لیے آئیں آپ پر, امتحانوں سے کیوں گزارا؟ کسی بھی کام میں مہارت کے لیے اور اعلی درجے کی قابلیت حاصل کرنے کے لیے کیا ضروری ہوتا ہے؟ ٹیسٹ, اور ٹیسٹ پر ٹیسٹ, ایک کے بعد ایک, اور مسلسل امتحانات, جب جا کر انسان اس کام کے اہل اور قابل بنتا ہے. ایک اچھا ڈاکٹر کیسے بنتا ہے؟ کوئی امتحان دینے پڑتے اس کو؟ کتنے؟ بہت زیادہ, اور مسلسل مسلسل, ایک کے بعد ایک. اسی طرح کوئی بھی شعبہ زندگی آپ لیجئے, کوئی بھی چیز, حتیٰ کہ ایک فرنیچر آپ دیکھیے کہ ایک تو یہ ایک لکڑی کاٹ کے اس کو ٹھوک ٹھاک کے ایک خاص ڈھنگ کا بنا دیا جائے, اور اگر اس کو واقعی اعلی درجے کا بنانا ہے تو پھر آپ کو اسی طرح کی اس کی رگڑائی کرنی پڑے گی,
اور پھر اس پر پالش بھی اتنی ہی کرنی پڑے گی جب جا کر اس کے اندر چمک آئے گی. اسی طرح پتھر سے اگر کچھ گڑنا ہے, تراشنا ہے تو بھی. تو کوئی بھی چیز یا کوئی بھی انسان جب تک مختلف مرحلوں سے, مشقتوں سے گزرتا نہیں, وہ اعلیٰ درجے کا انسان نہیں بن سکتا. عام طور پر ہم بلند مرتبے بھی چاہتے ہیں, اعلیٰ منزلیں چاہتے ہیں, لیکن امتحان دینے کو تیار نہیں ہوتے. تو کوئی بھی شخص جو امتحان سے گھبرا جائے یا بھاگ جائے یا دینا نہ چاہے, تو پھر وہ اعلیٰ مقام پہ نہیں پہنچ سکتا. اور دنیا میں جتنے بھی کام ہیں, ان سب کاموں میں اعلیٰ ترین کام کیا ہے؟ اللہ کے دین کی خدمت. کسی کو اللہ اپنی فوج کا سپاہی بنا لے, کسی کو اپنے کام کے لیے چن لے, تو اس کے لیے پھر کیا لازم نہیں کہ اسے آزمائشوں سے گزارا جائے, اسے تپایا جائے, اسے مشکلات میں ڈالا جائے؟ تو یہاں اللہ تعالیٰ موسیٰ علیہ السلام کو خطاب کر کے فرما رہے ہیں, وَاصْطَنَعْتُكَ لِنَفْسِي, میں نے تمہیں خاص طور پر اپنے لیے چن لیا, یعنی تمہاری ایسی تربیت کی, ایسے اچھے اخلاق تمہیں سکھائے کہ تم آج اس موضوع وقت اور موضوع جگہ پر خدا پہنچے. اللہ نے اس جگہ کو چنا جہاں موسیٰ علیہ السلام سے بات کرنا تھی. پیچھے آتا نا, ثم جئت علی قدر یا موسیٰ, تم اپنے مقرر وقت پر, مقرر جگہ, مناسب موقع پر آ پہنچے ہو, بن کے گھڑ کے اب میرے کام کے اہل ہوئے ہو. اگر موسیٰ علیہ السلام مصر سے مدین نہ جاتے تو واپسی پہ اس میدان سے شاید ہی گزرتے, تو وہ موقع یا اپرچونٹی تو ان کی زندگی سے نکل جاتی. تو واصطنعتک لنفسی, کہ اب میں نے تجھے اپنے لیے خالص کر لیا, تم بھی میرے سوا کسی کو اپنا نہ سمجھو. یعنی ہر طرح کے شرک اور ہر طرح کی ظاہری باطنی آلائشوں سے پاک کر کے تجھے اپنے کام کا بنایا. اور پھر ایک انسان کو پاک کرنے کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ کہ اس کے اندر کا بھی, نفس کا بھی تزکیہ, اور اس کے ظاہری اخلاق کا بھی تزکیہ, کہ اس اندرونی اور بیرونی صفائی کے بعد اب تم اس قابل ہوئے ہو کہ میرے قریب آ سکو, مجھ سے کلام کر سکو, اور پھر مجھ سے لے کر آگے پہنچانے کے قابل بن جاؤ, آگے اس پیغام کو دوسروں تک پہنچانے کے قابل ہو سکو. اس میں عمر, وقت, تجربہ, مہارت, تربیت, اخلاقی تربیت, یہ سب چیزیں شامل ہیں. دنیا میں آپ دیکھیے کہ جس قسم کا دور ہوتا ہے اسی قسم کی مہارتیں, جس قسم کا کام ہوتا ہے اسی قسم کے لوگوں کی سلیکشن کی جاتی. مثلا کوئی فیکٹری یا کارخانہ لگایا جاتا ہے تو جس چیز کی وہ لگتی ہے اسی قسم کے لوگوں کو ہائر کیا جاتا ہے, یا نہیں؟ اور پھر کس طرح ہائر کرتے ہیں؟ بہت سارے لوگوں کو انٹرویو کیا جاتا ہے, اور اس میں سے پھر جو بیسٹ ہو اس کو چھان کے الگ کیا جاتا ہے کہ یہ اس پوسٹ کے لیے موضوع ہوگا. اسی طرح اللہ کے دین کے کام کے قابل بھی وہی ہوتا ہے جو یہ سارے امتحان جن میں اللہ ڈالے ان سے صبر کے ساتھ گزرتا جائے, قدم جماتا جائے, سخت محنت کرے, اور پھر بہترین طریقے پر یہ کام کرے. آج ہم مسلمانوں کے اندر اس چیز کی کمی ہو گئی. وہ کیا سمجھتے ہیں؟ یہ اللہ کا کام ہے, خود ہی ہو جائے گا. دنیا کے ہر کام کے لیے محنت کریں گے, وقت لگائیں گے, سال ہا سال لگائیں گے, اور پھر جا کر کسی کام کے قابل ہوں گے, کسی جاب کے لائق ہوں گے. لیکن دین کا کام ہر شخص اٹھ کے اس طرح کرنے لگتا ہے کہ جیسے وہ اس کے بائیں ہاتھ کا کھیل ہو. جو بنیادی سکلز اور مہارتیں ہیں ان سے بھی آری ہوتے ہیں لوگ, قرآن کی ایک سطر سیدھی نہیں پڑھ سکتے, ایک جملہ ٹھیک سے نہیں سمجھتے, اور ان کو امام مسجد بنا دیا جاتا ہے. میں سب کی بات نہیں کر رہی,
لیکن بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ اذان سنیں تو اذان میں بھی غلطیاں ہوتی ہیں، نماز کے لیے تلاوت کریں قرات کریں اس میں غلطیاں ہوتی ہیں، کوئی سبق سکھائیں لوگوں کو کچھ بتائیں تو اس میں کوئی صحیح بات کم ملتی کیونکہ پتہ ہی نہیں، علم ہی نہیں۔ تو جب ہم دین کے کام کو ایک حقیر کام سمجھتے ہیں اور ایک پارٹ ٹائم کام سمجھتے ہیں اور ایک مفت کا کام سمجھتے ہیں تو پھر اس میں بھی تو کوالٹی ویسی ہوگی نا، دین کے کام میں کوالٹی کیوں نہیں، دین کا پیغام دوسروں تک پہنچانے میں کیا چیز رکاوٹ ہے؟ یہی رکاوٹ ہے کہ ہم دین کے لیے تکلیفیں اٹھانے کو تیار نہیں، تو پھر اس کام کے لائق بھی نہیں ہوتے، پھر اسی درجے کا کرتے ہیں جس درجے کے ہم ہوتے ہیں، اتنا ہی کر سکتے ہیں۔ تو واستنعتک لنفسی، اب کہا گیا اذهب انت واخوك بآياتي، جاؤ تم اور تمہارا بھائی، کس سے خطاب ہے؟ موسیٰ علیہ السلام سے اور ہارون علیہ السلام سے، تم دونوں جاؤ بآياتي میری آیات یعنی معجزات کے ساتھ، نشانیوں کے ساتھ، ولا تنیا فی ذکری اور نہ سستی کرنا میرے ذکر میں، نہ کمی کوتاہی کرنا میرے یاد میں۔ تنیا کا لفظ جو ہے واو نون یہ سے ہے، ونیون کہتے ہیں تھکان کو، سستی کو، کمی کرنے کو، کوتاہی کرنے کو، اور پھر ذکر سے مراد تسبیح وغیرہ بھی ہے اور ذکر سے مراد تبلیغ بھی ہے یہاں۔ تو مراد پہلا معنی اگر لیا جائے تو وہ یہ ہے کہ جب تم تبلیغ کا کام کرو تو کثرت سے مجھے یاد کرو، اور یہی سبق دیا گیا تھا صحابہ کرام کو جنگ بدر میں، کیا وَإِذَا لَقِيْتُمْ فِئَةً فَثْبُتُوا وَذْكُرُ اللَّهَ كَثِيرًا، سورة الانفال آیت 45 میں آتا ہے کہ جب تم کسی گروہ کا سامنا کرو، اذا لقیتم فئتن فثبتو، تو تم کیا کرو؟ جمے رہو، وذکر اللہ کثیرا، اور اللہ کو کثرت سے یاد کرنا، بہت زیادہ یاد کرنا، یعنی میدان جنگ میں جب تمہارا مقابلہ دشمن سے ہو تو کامیابی ایک طرف قوت فراہم کرنے اور بر وقت اقدام کرنے میں ہے، اور دوسری طرف اللہ کو یاد کرنے میں۔ تو مومن کے ہر کام میں اللہ کی یاد شامل ہوتی ہے، ایک تو یہ معنی، دوسرا معنی یہ ہے کہ جب میری بات تم دوسروں کو پہنچانے لگو تو اس میں تم کسی قسم کی سستی اور کوتاہی سے کام نہ لینا، پورا پورا حق ادا کرنا۔ اگرچہ خطاب ان سے ہے لیکن ہم سب کے لیے بھی تو اس میں سبق ہے، ہم سب اپنے آپ کا جائزہ لیں کہ کیا ہم واقعی اللہ کی یاد کا حق ادا کرتے ہیں؟ دن میں ہماری زبان دوسری باتوں میں کتنی چلتی ہے اور اللہ کی یاد میں کتنی حرکت کرتی ہے؟ اور دوسرا یہ کہ جب ہم اللہ کی بات کسی کو بتانے لگتے ہیں، دین کی تعلیم جب کسی کو دیتے ہیں، تو کیا اس وقت ہم حق ادا کرتے ہیں یا سستی سے کام لیتے ہیں؟ بہت سے لوگ مثلا اگر کہیں تعلیم دینی ہے، تدریس کا کام کرنا ہے، تبلیغ کرنی، تو بغیر تیاری کے اٹھ کے چلے جائیں گے، نہ پڑھیں گے نہ لکھیں گے، کھولی کتاب رکھی آگے، جو بھی سیدھا الٹا صحیح غلط بس بتا دیا۔ دنیا کے ہر کام کے لیے ہم تیاری کرتے ہیں، کسی مہمان کو آنا ہو، کچھ پکانا ہو، کچھ بھی ہو، لیکن اللہ کا کلام کیا اس لائق نہیں کہ اس کو بھی حق دیا جائے اور اس کے لیے بھی وقت کی پابندی کی جائے اور اس کے لیے بھی تیاری کا حق ادا کیا جائے اور صحیح صحیح چیز آگے پہنچائی جائے؟ ولا تنیا فی ذکری، اس پیغام کو آگے پہنچانے میں سستی نہ کرنا، تاخیر نہ کرنا، کوتاہی نہ کرنا۔ اذا وا الى فرعون، جاؤ فرعون کی طرف، انہ تغا، کیونکہ وہ سرکش ہو گیا ہے۔ دونوں کو بھیجا گیا، لیکن یہ یاد رہے کہ اصل ذمہ داری موسیٰ علیہ السلام کی تھی اور پھر ہارون علیہ السلام ان کے مددگار کے طور پہ جا رہے تھے، کیونکہ موسیٰ علیہ السلام نے دعا بھی یہی کی تھی، اشدد بہی ازری، کہ ان کے ذریعے میری قوت مضبوط کر دے، میری کمر باندھ دے۔ تو موسیٰ علیہ السلام متبوع تھے اور ہارون علیہ السلام تابع تھے،
تو جاؤ دونوں فرعون کے پاس، کیونکہ وہ سرکش ہو گیا ہے۔ اور اس کی سرکشی کیا تھی؟ کہ وہ اپنے آپ کو خدا کہنے لگا تھا، انا ربکم الاعلی۔ فقولا لہ، پھر دونوں کہنا اس کو، قولا کلام، گفتگو بات، لینا نرم، فرعون سے نرمی سے بات کرنا، لعلہ یتذکر، شاید کہ وہ نصیحت حاصل کرے، او یخشا، یا اللہ سے ڈر جائے۔ اب یہ قولا لینا کیا ہے؟ صفت موصوف ہے، نرم بات، اور لینا کا لفظ جو ہے لانا یلین لین سے ہے، یعنی خواہ تمہارا مقابلہ فرعون سے ہو تب بھی تم اپنے اصول پہ قائم رہنا۔ اور وہ اصول ایک دائی کے لیے کیا ہے؟ کہ جب وہ کسی غیر مسلم سے بات کرے تو خواہ وہ کتنی سرکشی دکھائے، کیسی ہی بے رخی کرے، کیسی ہی بدتمیزی پہ اتر آئے، لیکن مومن اپنے اخلاق پر جمع رہے اور وہ نرمی ہی سے بات کرے۔ اب دیکھیے کہ اگر دونوں آپس میں جھگڑنے لگ جائیں اور دونوں سختی پہ اتر آئے اور دونوں گتھم گتھا ہو جائیں تو دونوں میں فرق کیا ہے؟ کس چیز کا فرق؟ فرق ہی نہیں۔ جس کو آپ نصیحت کر رہے ہیں، جو کام وہ شخص کر رہا ہے، اگر آپ بھی وہی کر رہے ہیں تو پھر کس چیز کا فرق ہے؟ تو یہاں پر خاص طور پر آرام سے بات کرنے کے لیے کہا، کیونکہ ڈر یہ تھا کہ فرعون سخت بولے گا، قبول نہیں کرے گا۔ تو ہوتا یہ نا کہ انسان میں ایک ریئیکشن آ جاتا ہے، اگر کوئی سختی کر رہا ہو تو جواب میں ویسا ہی بولنے لگتا ہے انسان کا۔ وہ جو بھی کرے، تمہیں کیا کرنا ہے؟ نرمی سے بات کرنا ہے۔ اور اس کا طریقہ ایک اور جگہ ملتا ہے سورۃ النازعات میں، فقل هل لك الى ان تزکا واهديك الى ربك فتخشى، کہ تم سجیسٹو انداز میں بات کرنا، مشورے سے بات کرنا، یعنی بطور مشورہ کے بات کرنا، سجیسٹ کرنا، آرڈر نہیں کرنا، حکم نہیں دینا۔ عام طور پر کیا ہوتا ہے، یعنی کہ جب ایک شخص دوسرے کو کچھ کہتا ہے کہ یہ کرو، تو اس میں کیا پہلو آ جاتا ہے؟ حکم کا، آرڈر کا۔ تو یہاں نرمی سے بات کرنے سے مراد کیا ہے؟ کہ ایسے لہجے میں یا ایسی ٹون یا ایسے لفظ میں بات نہیں کرنا کہ جس سے ایک رونت ٹپکتی ہو یا ایک آرڈر کا انداز ہو، بلکہ اس کے مقابلے میں حکمت اور موعظۃ الحسنہ سے کام لینا۔ جیسے سورۃ النحل میں آتا ہے، ادعو الى سبیل ربک بالحکمتی والموعظۃ الحسنۃ، بلاؤ اپنے رب کے راستے کی طرف حکمت اور اچھی نصیحت کے ساتھ۔ قالا، دونوں کہنے لگے، ربنا، اے ہمارے رب، اننا، بے شک ہم، نخاف، ہم ڈرتے ہیں، ان یفرط علینا، کہ وہ زیادتی کرے گا ہم پر، او یا ان یطغا، یہ کہ وہ سرکشی کرے گا۔ موسیٰ اور ہارون علیہ السلام دونوں نے ایک ہی بات کہی، اور وہ کیا تھی؟ کہ ہم جاتے تو ہیں لیکن ہمیں ڈر لگتا ہے کہ وہ ہم پر افراد سے کام لے گا۔ فے رے توئے پیچھے بھی آپ پڑھ چکے ہیں، ایک ہوتا ہے افراد اور ایک ہوتا ہے تفرید۔ افراد کیا ہوتا ہے؟ کسی چیز کو زیادہ کرنا، اور تفرید ہوتا ہے اس میں کمی کر دینا۔ تو یہاں افراد کیا تھی فرعون کی؟ کہ وہ بات سننے سے پہلے ہی ہمیں مروا دے گا، یعنی قبل از وقت ہی قتل کر دے گا، بات پہنچنے سے پہلے یا کلام سننے سے پہلے ہی، کیونکہ وہ سرکشوں میں بھی بہت بڑا سرکش تھا، تو اس سے ہر چیز کی توقع کی جا سکتی تھی۔ او یطغا، یا یہ کہ وہ سرکشی کرے گا، سرکشی اللہ کے مقابلے میں اور سرکشی بندوں کے مقابلے میں۔ اللہ کے مقابلے میں سرکشی کیا ہے؟ کہ اللہ کی شان میں گستاخی کرے، کہ یا رب، کہ جب ہم آپ کا پیغام پہنچائیں گے تو وہ کیا کرے گا؟ سننے کی بجائے گالیاں دینے لگے گا۔ جیسے کہ عام طور پر لوگوں کا طریقہ ہوتا ہے، اگر آپ ان کو دین کی بات بتائیں تو وہ آپ کو بھی اور دین کو بھی اور دین والوں سب کو رگیدنا شروع کر دیتے ہیں، ہوتا ہے نا ایسے؟ یعنی آپ دین کی بات کریں تو پھر وہ
کسی کو بھی نہیں چھوڑتے، نہ دین بھیجنے والے کو، نہ لینے والوں کو، اور نہ پھیلانے والوں کو. یہی ہے یفرط علینا و یطغا، کہ وہ تو سرکش بن جائے گا. اور یہ کہ بندوں کو یعنی بنی اسرائیل کو مزید ستانے لگے گا، اس سے تو وہ چھڑ جائے گا. یہ ایسے ہی جیسے بھیڑوں کے چھتے میں آپ ہاتھ ڈال دیں تو کیا کرتی ہیں بھیڑیں، کس کو کاٹتی ہیں، چھیڑنے والے کو یا کسی اور کو بھی، سب کو جو بھی مل جائے، یعنی سب کی شامت آ جاتی ہے. تو یہی معنی ہے کہ وہ حد سے بڑھ جائے گا، بات سنے گا کم، وہ پہلے ہی ہمارا تو خاتمہ کر دے گا. اور دوسرے یہ کہ وہ آپ کے لیے بھی نازیبہ لفظ استعمال کرے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ بنی اسرائیل کی بھی شامت لے آئے گا. اننا نخاف ان یفرط علینا او ان یطغا قال لا تخافا، اللہ تعالی نے فرمایا مت ڈرو، اننی معکما، بے شک میں تم دونوں کے ساتھ ہوں، تمہاری حفاظت کروں گا، تمہاری مدد کروں گا. اسمع و ارا، میں سنتا ہوں اور میں دیکھتا ہوں، یعنی تم جاؤ بے دھڑک، میں دیکھ رہا ہوں جو کچھ بھی ہو رہا ہے، وہ تمہارا کچھ نہ بگاڑ سکے گا. جہاں ضرورت ہوگی مناسب وقت پر میں تمہاری مدد کروں گا اور تم کو بچا لوں گا، بے فکر ہو کے جاؤ. فأتیاہ، پھر آؤ اس کے پاس. فأتی ہوتا ہے امر کا صیغہ، آؤ، اور فأتیاہ ہے دونوں آؤ. فقولا، پھر دونوں کہو، انا، بے شک ہم، رسولا، دونوں رسول ہیں، ربکا، تیرے رب کے، فارسل، پس بھیج دو، معنا، ہمارے ساتھ، بنی اسرائیل، بنی اسرائیل کو. یعنی جاؤ فرعون کے پاس اور اسے کہو کہ تو بنی اسرائیل کو آزاد کر دے، یعنی شام کی طرف جانے کی، اصل وطن کی طرف جانے کی اجازت دے دو، مصر سے فلسطین. ارسلہ کا معنی ہوتا ہے کسی چیز کو کھلا چھوڑ دینا، یعنی بنی اسرائیل کو اپنی غلامی سے آزاد کرو، ان سے جو تم سخت قسم کے کام لیتے ہو وہ نہ لو، اور انہیں اپنے اصل وطن جانے دو. ولا تعذبہم، اور نہ تم ان کو عذاب دو. عذاب سے مراد یہاں مشقت والے کام بھی ہو سکتا ہے، اور ان کی اولاد کو قتل کرنا بھی. یہ دونوں چیزیں تھیں نا ان کے ساتھ، بنی اسرائیل کے ساتھ، کیا قتل اولاد بھی تھی، یعنی بیٹوں کو قتل کر دیتے، ان کی عورتوں کو چھوڑ دیتے تھے. وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ، تو یہاں کہا جا رہا ہے ولا تعذبہم، وہ جو سوء العذاب تھا، یذبحون ابناءکم، اس سے تم ان کو نجات دے دو. اور دوسرا کیا کہ ان سے مشقت والے کام کراتا تھا، یعنی بڑی بڑی عمارتوں کی تعمیر میں ان کو استعمال کرتا، اور سینکڑوں کی تعداد میں وہ مر بھی جاتے، یعنی سخت مشقت کی وجہ سے. قد جئناک، تحقیق ہم لائے ہیں تیرے پاس، کس کے پاس؟ فرعون کے پاس. بآیتن، نشانی، پیچھے آیا نشانیوں کے ساتھ جاؤ اور یہاں آیا نشانی، مراد یہ کہ ثبوت اور دلیل کے طور پر یہ لفظ استعمال ہو رہا ہے، واحد جمع کے لیے نہیں. مر ربک، تیرے رب کی طرف سے، یعنی جاؤ اور بتاؤ کہ ہم رسول ہیں، اور ان سے کہو کہ بنی اسرائیل کو چھوڑ دو، اور یہ کہ ہم تیرے رب کی طرف سے آئے اور نشانی کے ساتھ آئے. والسلام علی من اتبع الہدى، اور سلام ہو اس پر، سلامتی ہو اس پر جو پیروی کرے ہدایت کی، اتباع کرے ہدایت کا. اور سلامتی سے مراد یہاں دنیا اور آخرت کی رسوائی اور عذاب سے بچاؤ، اور الہدا سے مراد یہاں اسلام ہے، کہ جو شخص اسلام میں داخل ہو گیا، جس نے ہدایت کی پیروی اختیار کر لی، وہ محفوظ ہو گیا، سلامت رہ گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ہرقل کو خط لکھا تھا، کون تھا ہرقل؟ بادشاہ تھا، کن کا؟ رومیوں کا. تو اس خط میں آپ نے یہی جملہ لکھا تھا، والسلام علی من اتبع الہدی،
سلامتی ہے اس کے لیے، یعنی دنیا میں بھی وہ امن سے رہے گا اور آخرت کے عذاب سے بھی بچ جائے گا، لیکن شرط کیا ہے کہ وہ کیا کرے؟ اتبع الہدا، ہدایت کی پیروی کرے. انا قد اوحی الینا، بے شک ہم تحقیق وہی کی گئی ہے ہماری طرف. یہ کون کہہ رہے؟ دونوں، موسیٰ اور ہارون علیہ السلام. ان العذاب، کہ بے شک عذاب، سزا، علی، اوپر اس کے، من، جس نے، کذب، جھٹلایا، کس کو؟ اللہ کی آیات کو. وتولا، اور منہ موڑ لیا، منہ پھیر لیا، کہ ہمیں وحی کے ذریعے یہ بات بتائی گئی ہے کہ جو بھی جھٹلائے اور منہ موڑ جائے اس کے لیے پھر عذاب لازم ہے. اور یہ بات قرآن پاک میں دیگر مقامات پر بھی ہے، اور یہ صرف فرعون اور اس کی قوم کے لیے نہیں تھی بلکہ ہر ایک کے لیے عام ہے. کیا؟ کہ جو جھٹلائے اور منہ موڑے اس کے لیے سخت سزا ہے. اور یہ کس کے مقابلے میں؟ والسلام علی من اتبع الہدی. ایک طرف قبول کرنا ہے اور دوسری طرف جھٹلانا ہے. مثلا ایک اور جگہ آتا ہے سورۃ النازعات میں، فَأَمَّا مَن تَغَى وَآثَرَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى. ایک اور مقام پر آتا ہے، فَأَنذَرْتُكُمْ نَارًا تَلَظَّى لَا يَصْلَاهَا إِلَّا الْأَشْقَى الَّذِي كَذَّبَ وَتَوَلَّى. تو جو کذب اور تولا کرے اس کے لیے کیا ہے؟ نارًا تَلَظَّى. اور وہ کون ہے؟ الاشقى، سب سے بدبخت. قالا، فرعون نے کہا، فمر ربکما یا موسیٰ، کون ہے تم دونوں کا رب اے موسیٰ؟ اگرچہ دونوں گئے تھے اور دونوں سے مخاطب ہے، لیکن خاص طور پر موسیٰ سے بات کر رہا ہے فرعون، کیونکہ اصل مامور وہی تھے. قال ربنا الذی اعطا کل شیء خلقہ. موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ ہمارا رب وہ ہے جس نے ہر چیز کو اس کی خلق یعنی موضوع، صورت اور شکل عطا کی، ہر چیز کو بہترین شیپ میں پیدا کیا، جس نے ہر چیز کا ڈیزائن بنایا. خلق یہاں صورت کے معنوں میں، شیپ کے معنوں میں، تخلیق کے معنوں میں. ثم ہدا، پھر اس کو راستہ دکھایا، ہدایت دی. کس چیز کی؟ کہ وہ کیا کام کرے، کیسے کرے. مثلا جیسے درخت ہیں اور درختوں کے پتے ہیں، تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہر درخت کی شکل مختلف ہوتی ہے، ہر پھول کی شکل، سائز، رنگ، خوشبو. اسی طرح پھل ہے تو ہر پھل کا سائز، رنگ، ٹیکسچر، شکل، تاثیر، فائدہ، فرق ہے ان کے سیڈز. کسی بھی چیز کو آپ دیکھیں تو وہ ایک خاص مخصوص رنگ اور شکل رکھتے ہیں. مثلا آسمان کو دیکھیں تو اس کی اپنی ایک ساخت ہے، اپنا ایک رنگ ہے. بادلوں کو دیکھیں تو ہر بادل کی اپنی ایک ساخت ہے. پھر اسی طرح پرندوں کو دیکھیں، پرندوں کے رنگ آپ دیکھیں، ان کے اوپر جو ڈیزائن ہوتے ہیں پروں کے، طرح طرح کے، وہ دیکھیں. تو یہ سب کس نے بنایا؟ اللہ ہی نے بنایا. پھر اسی طرح جانوروں میں آپ دیکھیں، پھر انسان میں آپ دیکھیں، ہر انسان کی شکل مختلف ہے. اور پھر نہ صرف یہ کہ شکل، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ اس کا مزاج اور طبیعت بھی مختلف ہے. اور پھر انسان کے اندر جو مختلف اعضاء ہیں، جیسے آنکھ ہے تو اس کی اپنی ایک شیپ ہے، اپنا ایک مقام ہے، کان ہے تو اس کا اپنا، اسی طرح ہاتھ ہیں، پاؤں ہیں، انگلیاں ہیں، ناخن ہیں، ہاتھوں کی سکن، اندر کی، باہر کی، ہر ہر جوڑ کا ایک ڈیزائن. اگر آپ کبھی ہڈیوں کو دیکھے ہوں الگ الگ، تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایک خاص شیپ میں ہے ہر ہڈی، اور اس کا سائز اوپر سے نیچے سے جہاں جوڑ لگتا ہے وہ. بالوں کا سائز آپ دیکھیں، آنکھوں کے بال، آئی بروز کے، سر کے، باقی جسم کے، یعنی ان سب چیزوں کو کس سائز میں ہونا ہے، کس رنگ میں ہونا ہے، کتنے عرصے تک ان کو کام کرنا ہے اور کب ختم ہونا ہے، یہ سب کچھ اسی کا فیصلہ ہے، کسی اور کا اس میں کوئی عمل دخل نہیں. اور پھر نہ صرف یہ کہ تخلیق کیا، ثم ہدا،
پھر اس کو راہ دکھائی، اس کو اس کے وجود کا مقصد بتایا کہ اسے کرنا کیا ہے، درخت کو کیا کرنا ہے، بادل کو کس رخ پہ جانا ہے. اب بادلوں کو کون راہ دکھا رہا ہے، کون بتا رہا ہے کہ تم مشرق سے مغرب کو جاؤ یا شمال سے جنوب کو جاؤ، کہاں برسو کہاں نہیں، یہ سب راستے کون بتا رہا ہے، ہواؤں کا رخ کون متعین کرتا ہے، کون ہے وہ قوت پیچھے. موسیٰ علیہ السلام نے بہترین طریقے سے اللہ تعالی کا تعارف کرایا کہ وہ اللہ صرف خالق ہی نہیں بلکہ ہادی بھی ہے. تو جس نے ہر چیز کو اس کا مقصد وجود بتایا، مقصد زندگی، کیا وہ انسان کو جو اشرف المخلوقات ہے پیدا کرنے کے بعد انسان کو نہیں بتائے گا کہ اس کا مقصد کیا ہے زندگی کا، اور اس کی رہنمائی نہیں کرے گا؟ کیا وہ اس کو تعلیم نہ دے گا، اس کا معلم نہ ہوگا؟ اگر ہر چیز کو اس نے کام کرنا سکھایا ہے اور اس کے کام کرنے کا طریقہ بتایا ہے، تو انسان کو بھی اللہ تعالیٰ نے، اور پھر انسان کے جسم کے ہر عضو کو، اور نہ صرف یہ کہ انسان بلکہ دیگر جانور بھی آپ دیکھیں، درخت بھی آپ دیکھیں، پتوں کا کیا کام ہے، پھولوں کا کیا کام ہے، بیج کا کیا کام ہے، ہر ایک کے اندر پروگرامنگ ہوئی بھی ہے اور اسی کے مطابق کام کرتے ہیں. اصل میں فرعون اپنے آپ کو کیا کہتا تھا، انا ربکم الاعلی وما علمت لکم من الہ غیری، میں اپنے سوا تمہارا کوئی الہ نہیں جانتا کہ کوئی اور بھی ہے. ایک اور جگہ آتا ہے قال فرعون وما رب العالمین. تو یہاں موسیٰ علیہ السلام رب العالمین کا تعارف کراتے ہیں. اب جب لا جواب ہو تو کہنے لگا قال فما بال القرون الاولى، اس بات کو تمہیں چھوڑ دیا، مانا نہیں، جاننے کے باوجود، سمجھنے کے باوجود ایک اور نقطہ چھیڑ دیا، اور وہ کیا تھا؟ قال، کہا فرعون نے، فما، تو کیا، بالو، بال کہتے ہیں حال کو، بال اصل میں کہتے ہیں فکر کو، سوچ کو، جو انسان کے اندر سے گزرتی، عربی میں کہتے ہیں خطر ببالی، مجھے خیال آیا ہے، میرے خیال سے یہ بات گزری ہے. تو یہاں بال حال کے معنوں میں، بے واؤ لام اس کا روٹ ہے. فما بال القرون الاولى، قرون کس کی جمع؟ قرن کی. قرون اولا، اردو میں بھی آپ نے پڑھا ہوگا کبھی، قرون اولا کے مسلمان. تو اولا کہتے ہیں پہلی کو، اولا کیا ہے؟ اول سے اولا ہے. پہلی قرون یا پچھلی قومیں، گزشتہ اقوام، ان کا کیا حال ہے؟ اب حال سے مراد یہ اقوام کون سی ہیں، وہ جیسے عاد، سمود، قوم لوط، ان سب کا کیا حال ہے، ان سب کے بارے میں تم کیا بتاتے ہو کہ ان کا انجام کیا ہوگا، کہاں ہیں وہ، کس حال میں ہیں، ان پہ کیا گزرے گی، ان کا انجام کیا ہوگا، یہ پوچھ رہا ہے. یہ سوال شرارت پر مبنی تھا، کیونکہ اگر موسیٰ علیہ السلام کہتے کہ وہ عذاب میں ہیں، جہنم میں ہیں، تو وہ کیا کہتا، اچھا پھر تمہارا خیال ہے کہ ہم نہیں مانتے تو ہم بھی وہیں جائیں گے، تو ایک فتنہ ہو سکتا تھا. اب دیکھیے کہ موسیٰ علیہ السلام کا جواب، وہ یہ نہیں کہتے کہ وہ فلاں علاقے میں دفن ہے اور ان پہ فلاں عذاب آیا یا آخرت میں ان کا انجام یہ ہوگا. قال علمها عند ربی، حالانکہ پتہ بھی تھا، لیکن یہاں خود سے کچھ نہیں بتایا، اللہ کی طرف منسوب کر دیا. علمها عند ربی، ان کا علم میرے رب کے پاس، اللہ کو پتا ہے، اللہ عالم. تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ اگر کوئی شخص فتنہ انگیز سوال کرے جس کے سوال کا مقصد صرف شر پھیلانا ہو اور لوگوں کو افینڈ کرنا ہو یا دوسرے کا امتحان لینا ہو یا دوسرے کو لیٹ ڈاؤن کرنا ہو، تو ایسے موقع پر بات پتہ بھی ہو تو اللہ عالم کہہ کے آگے گزر جانا چاہیے. بعض اوقات ایسا ہوتا نا کہ آپ کہیں کسی کو کچھ سکھانے جاتے ہیں، پہلی دفعہ کہیں پر درس ہے، اب وہاں آپ اللہ کی بات کریں گے، اللہ کے بارے میں، آخرت کے بارے میں، بنیادی بات آپ کو کرنے کی ضرورت ہے. آپ بتا رہے ہیں، اللہ کا تعارف کرا رہے ہیں، اتنے میں کوئی سوال کرتا ہے، اچھا ناخن پالش کے بارے میں کیا خیال ہے، کیونکہ 10 لوگ اس میں لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں،
اب آپ بھول جائیں اپنا کام اور فتویٰ دینا شروع کر دیں اس پر. نہیں, آپ کو پتہ بھی ہو تو ایسے موقع پر آپ کیا کہیں گے, پہلے ہم جو کر رہے ہیں وہ کر لیں, پھر آگے چلیں گے, پھر کچھ اور دیکھیں گے. یا آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ آج کا موضوع نیل پالش نہیں ہے, ہر چیز اپنے وقت پر اور ترتیب کے ساتھ, اور خصوصاً اگر آپ کو یہ محسوس ہو رہا ہو کہ لوگوں کے سوال کا مقصد دوسروں کو ذلیل کرنا ہے, جو اور آئے ہیں ان کو بگانا ہے دین سے, تو قطعاً جواب نہ دیں. قال علمها عند ربی فی کتاب, کہا اس کا علم میرے رب کے پاس ہے ایک کتاب میں, اور کتاب سے مراد یہاں لوح محفوظ ہے. لا یدل ربی, نہیں غلطی کرتا میرا رب, ولا ینسا, اور نہ بھولتا ہے. دونوں میں فرق کیا ہے؟ یدل اور ینسا میں دلل کہتے ہیں کسی چیز کا دوسری میں مل کر وجود کھو بیٹھنا, یا کسی چیز کی جگہ کا بھول جانا کہ اس کی جگہ نہ مل سکے. مثلا دلل اور دلال بیسیکلی کہتے ہیں راہ گم کرنے کو, اور راہ کب گم ہوتی ہے؟ جب آپ کو راستہ بھول جائے تو کیا بھولتا ہے, نشان کے کہاں سے چل کے آئے تھے, یہ سائن بورڈز, یعنی جگہ بھول جاتی. مثلا آپ کو کسی کے گھر جانا تھا اور آپ بھول گئے کہ ٹرن مجھے کہاں سے لینا تھا, یا یہ کہ گھر کیسا تھا, تب جگہ بھول گئے. اس کو کہتے ہیں بھولنا. ہاں, نشان منزل یا وہ جگہ جہاں کوئی چیز ہو, یعنی وہ علاقہ یا جگہ, چاہے وہ گھر کے اندر یا کہیں بھی. تو میرا رب غلطی نہیں کرتا, یا میرے رب سے وہ غائب نہیں ہے جگہ, یعنی میرے رب کو پتا ہے وہ قوم میں دنیا کے کس حصے میں کہاں دفن ہے اور آخرت میں کیا انجام ہے ان کا, ان کا ٹھکانہ کیا ہے. یعنی کسی جگہ کو بھولنا کیا کہلاتا ہے؟ دلال. ولا ینسا, اور وہ بھولتا نہیں. کیا نہیں بھولتا؟ نسیان کہتے ہیں حافظے سے کسی چیز کا نکل جانا, یعنی سوچ سے غائب ہو جانا, یہ نسیان ہوتا ہے. تو دلال اور نسیان میں فرق ہے. دلال میں جگہ ہے اور نسیان میں بات ہے, یعنی حافظے سے متعلق ہے. لا یدل ربی ولا ینسا, میرا رب نہ غلطی کرتا ہے اور نہ بھولتا ہے, یعنی اس کو سب پتا ہے کہ وہ قومیں کس انجام سے دوچار ہوئی, کہاں مرکب کے دفن ہیں, اور آئندہ ان کے ساتھ قیامت کے دن کیا کرنا ہے, اور دنیا میں وہ کیا کرتے رہے. ان کی حرکتوں کو, ان کی سرکشیوں کو بھولا نہیں ہے. الذی, وہ ذات, جعل لکم الارض مہدا. موسیٰ علیہ السلام پھر پچھلے سوال پہ آ جاتے ہیں, کون سے؟ فمن ربکما, رب کے تعارف پہ. کیوں؟ اصل مقصد تو ایک داعی کا لوگوں کو رب سے جوڑنا ہوتا ہے. یاد رکھیے کہ خواہ آپ کا واسطہ مسلمز کے ساتھ ہو یا نان مسلمز کے ساتھ, ہر انسان کی دینی ضرورت کیا ہے کہ اس کو رب سے ملایا جائے, رب سے جوڑا جائے, رب کا تعارف کرایا جائے, رب کی نعمتیں یاد کرائی جائیں, اس کی قدرتیں یاد کرائی جائیں. اسی وجہ سے آپ دیکھیں کہ یہاں ایک اور انداز میں اب بات کرتے ہیں. الذی, وہ جس نے, جعل لکم الارض مہدا, زمین کو تمہارے لیے بچھونا بنایا. ایسا تھا نا, لم نجعل الارض مہادا, یعنی جس زمین پر تم رہتے ہو اے لوگو, اے فرعون اور اس کے حواریوں, وہ زمین تمہارے رب ہی کی بنائی ہوئی. تم رب کو نہیں پہچانتے جس نے یہ تمہیں بنا کے دیا. یہ ایسے ہی ہے جیسے کوئی شخص اپنی ماں کو دیکھ کے کہے کون ہو تم. والدین کو کوئی کہے اگر میں نہیں پہچانتا تم کون ہو, یا کسی سے کہے یہ کون ہے, ایسے شخص کے بارے میں کیا خیال ہے؟ نہیں, اس کا تو دماغ ہی چل گیا ہے. یہ بھی نہیں جانتے تم دنیا میں کیسے آئے تھے, تم اپنی ماں کو نہیں پہچانتے, باپ کو نہیں پہچانتے. یا یہ کہ مثلا آپ کا شوہر آپ کو گھر بنا کے دے, آپ اس گھر میں رہ رہے ہیں,
سب لے رہے ہیں، کھا پی رہے ہیں، اور پھر کسی دن کہیں کہ یہ صاحب کون ہے، یہ گھر کس کا ہے؟ تو دس از ٹوٹلی نان سینس. انسان اس زمین پر رہے اور بنانے والے کے بارے میں اس کو پتہ ہی نہ ہو، سب کچھ کھائے پیئے مزے کرے، اور جب دینے والے کی بات ہو تو کہ وہ ہے کون، اس کو نہیں جانتے تم، پھر کیا جانتے ہو؟ سب سے بڑی جہالت اسی چیز کا نام ہے نا، کہ اپنے خالق اپنے منعم کو انسان نہ جانے. تو موسیٰ علیہ السلام بھی بہت سمپل ورڈز میں بیسکس کی طرف آتے ہیں. الذی جعل لکم الارض مہدا، جس نے تمہارے لیے زمین کو بچھونا بنایا. وسلک لکم فیہا سبلا، اور چلائے تمہارے لیے اس میں راستے. سلکا کا لفظ جو ہے سین لام کافی ہے، سلوک کہتے ہیں راستے میں چلنے کو، اور سلوک چال چلن کو بھی کہتے ہیں، اور سلوک معاملے کو بھی کہتے ہیں، اور مسلک اسی سے ہے، چلنے کا طریقہ. یہ لازم اور متعدی دونوں طرح استعمال ہوتا ہے، چلنا اور چلانا دونوں معنوں میں آتا ہے. وَسَلَكَ لَكُمْ فِيهَا سُبُلًا، اور سبل کس کی جمع ہے؟ سبیل کی. تو سلکا کا ایک معنی تو چلنا چلانا ہوتا ہے، دوسرا پرونا بھی ہوتا ہے، داخل کرنا. جیسے قیامت کے دن اہل جنت جہنم والوں سے پوچھیں گے، ما سلککم فی سقر، کس چیز نے تم کو دوزخ میں داخل کیا؟ اب سلکا چلے نہیں بلکہ داخل کیا، پرویا، ایک چیز کو دوسری میں ڈالنا. پرونے میں کیا ہوتا ہے، کبھی موتی پرویا ہو یا کسی چیز کو تسبیح کے دانے پروئے ہوں، تو اس میں سے دھاگا اس کے اندر سے گزارتے ہیں. تو کسی چیز میں جانا اور داخل ہونا بھی سلکا کا معنی ہوتا ہے. وَسَلَكَ لَكُمْ فِيهَا سُبُلًا، اور چلایا تمہارے لیے یا بنائے تمہارے لیے اس میں راستے. جیسے سورۃ انبیاء میں آتا ہے، وَجَعَلْنَا فِيهَا فِجَاجًا سُبُلًا وَأَنزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً، اور اتارا آسمان سے پانی، یعنی بارش وہی برساتا ہے. جیسے سورۃ النحل میں آپ نے پڑھا، هُوَ الَّذِي أَنزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً لَكُم مِّنْهُ شَرَابٌ وَمِنْهُ شَجَرٌ فِيهِ تُسِيمُونَ فَأَخْرَجْنَا بِهِ أَزْوَاجًا، پھر نکالے ہم نے ساتھ اس کے جوڑے، اقسام، اصناف. ازواج زوج کی جمع ہے، اور زوج کہتے ہیں ہم مثل چیز کو. ہم مثل کا کیا معنی ہوتا ہے؟ ایک جیسی، اپنے جیسی. مثلا انسان کا جوڑا انسان سے ہے، اور دوسرے جانوروں کا جوڑا اسی کی مانند ہے. تو ازواج کا معنی امثال بھی ہوتا ہے اور اقسام بھی ہوتا ہے، اصناف بھی. ازواجن اقسام، من نباتن، نباتات میں سے، شتا متفرق، مختلف، جدا جدا، شتیت کی جمع. یعنی اللہ تعالی نے اس پانی کے ساتھ مختلف طرح کی نباتات کی اقسام تمہارے لیے پیدا کی. جیسے سورۃ فاطر میں آتا ہے، فَأَخْرَجْنَا بِهِ ثَمَرَاتٍ مُخْتَلِفًا أَلْوَانُهَا، یعنی ایک ہی پھل کے اندر کئی کئی قسمیں، متشابہ وغیرہ متشابہ. تو یہاں اللہ تعالی کی قدرت کی نشانیاں بیان کی جا رہی ہیں، کہ کون ہے وہ رب جس نے زمین کا بچھونا تمہارے لیے بنایا یا بچھایا، اور تمہارے لیے اس زمین پر چلنے پھرنے کے راستے بنائے، کمیونیکیشن کے ذرائع بنائے، پھر کھانے کے لیے رزق فراہم کیا جس کے لیے اس نے آسمان سے بارش برسائی، اور پھر اس بارش کے ذریعے طرح طرح کے درخت اور نباتات اور پھل اور پھول جن کی انواع و اقسام ہیں وہ پیدا کی. کلو، کھاؤ، ورعو اور چراؤ. ورعو کا لفظ جو رے عین یہ سے ہے. رعین کہتے ہیں جاندار چیز کی حفاظت کرنا. رعین کیا ہوتا ہے؟ جاندار چیز کی حفاظت کرنا، خواہ غذا سے ہو یا پھر جان بچا کے. رائی کون ہوتا ہے؟ گڈریا. وہ کیا کرتا ہے؟ جانوروں کی جان بچاتا ہے. کیسے؟ کھلا پلا کے، چرا کے،
اور اگر ان کے قریب کوئی ایسا جانور آنے لگے کہ جو انہیں کھا جائے، مثلا بھیڑیا وغیرہ، تو وہ اس کو مار کے بھگا دیتا ہے. تو راعی جو ہے وہ محافظ بھی ہوتا ہے، چرانے والا، حفاظت کرنے والا بھی ہوتا ہے، دشمن سے بھی بچاتا ہے. اور انعام کس کی جمع ہے؟ نعم کی. اور نعم کس کو کہتے ہیں؟ اونٹ کو. نعم اونٹ کو کہتے ہیں. اور انعام مویشیوں کو اس وقت کہتے ہیں جب اس کے اندر اونٹ موجود ہوتا ہے، اونٹ بھی بیچ میں شامل ہو، کیونکہ اصل میں نعم اونٹ ہی ہے. ان فی ذالک، یقیناً اس میں، لآیات، البتہ نشانیاں ہیں، لأولی النہا، عقل والوں کے لیے. نہا کا لفظ جو ہے نون ہے یہ سے ہے، ناہیون کہتے ہیں روکنے کو. عقل چونکہ روکتی ہے اس لیے یہ نہا کا لفظ عقل کے لیے استعمال ہوتا ہے. نحیتن کی جمع ہے، نون ہے یہ گولتے، نحیتن عقل. تو جو مختلف طرح کی نباتات اللہ نے پیدا کی ہیں، اس کا مقصد کیا ہے؟ کہ تم خود بھی کھاؤ اور جانوروں کو بھی کھلاؤ. متاع لکم ولانعامکم، تمہارے لیے فائدے کی چیز اور تمہارے مویشیوں کے لیے. ان فی ذلک لآیات لأولی النہا، اس میں یعنی پانی کے برس کر زمین سے طرح طرح کے پودے نکلنے میں اور پھر انسانوں اور جانوروں کی غذا کے فراہم ہونے میں بے شمار نشانیاں ہیں. لیکن یہ نشانی کس کو فائدہ دیتی ہے؟ عقل والوں کو، عقل مند لوگوں کو، جو یہ نشانیاں دیکھ کر اللہ کی قدرت کو پہچانتے ہیں. اور عقل پھر کیا ہے؟ صرف یہ عقل نہیں کہ انسان ان چیزوں کے اندر ہی کھو جائے. یعنی ہم عام طور پر کیا کہتے ہیں کہ عقل کا استعمال کیا ہے؟ کہ یہ دیکھا جائے کہ یہ اس پودے کا نام کیا ہے، یہ کب پیدا ہوتا ہے، کس علاقے میں ہوتا ہے، اس کے خصائص کیا ہیں، اس سے کیا کیا کام لیا جا سکتا ہے، اور اس طرح کی مختلف خصوصیات کیا ہیں، اور بس. یہ عقل کا استعمال نہیں ہے، یہ ادھورا استعمال ہے. عقل کا مکمل استعمال کیا ہے؟ کہ ان پودوں یا کسی بھی چیز کی حقیقت کو جاننے کے بعد پھر یہ کہ بنانے والے اور دینے والے کو پہچانا جائے اور اس کی قدرت کا اعتراف کیا جائے اور پھر اس کا ذکر اور شکر ادا کیا جائے. منہا خلقناکم، اسی سے ہم نے تم کو پیدا کیا، جس سے پودے پیدا کیے اسی سے تم کو پیدا کیا. اور وہ کیا چیز ہے؟ زمین، مٹی. وفیہا نعیدکم، اور اسی میں ہم تم کو لوٹائیں گے، واپسی بھی وہی ہے موت کے بعد. ومنہا نخرجکم، اور اسی سے ہم تم کو نکالیں گے. کس سے؟ مٹی سے. تارتن اخرا، ایک دوسری مرتبہ. تارتن کرتن کی طرح ہے، وقت یا باری. تے یہ رے اس کا روٹ ہے، یا تے حمزہ رے دونوں آتے ہیں، تیر یا تئر. تارتن اخرا. سنن کی ایک حدیث میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک میت کے دفن کے بعد اس کی قبر پر مٹی ڈالتے ہوئے پہلی بار فرمایا، یعنی پہلی لوٹ جب ڈالی تو فرمایا منہا خلقناکم، دوسری لپ ڈالی فرمایا وفیہا نعیدکم، تیسری دفعہ مٹی ڈالی تو فرمایا ومنہا نخرجکم تارتن اخرى. اسی مٹی سے انسان نکلا ہے، اسی میں واپس جائے گا، پھر اسی سے نکلے گا. تو جس کی اصل مٹی اور جس کا انجام مٹی، پھر تکبر اس کے لائق کہاں؟ سورۃ اعراف میں بھی آپ نے پڑھا تھا نا، 25 میں، قال فیہا تحیون وفیہا تموتون ومنہا تخرجون. اسی مٹی پہ تم جیو گے، اسی زمین پہ رہو گے، اسی میں مر کے جاؤ گے اور اسی سے پھر نکلو گے. ایک اور جگہ پر اللہ تعالیٰ فرماتے، الم نجعل الارض کفاتا احیاء و امواتا، کیا ہم نے زمین کو کافی نہیں بنایا، زندوں کے لیے بھی اور مردوں کے لیے بھی. زندہ کا بھی گھر یہی ہے اور مردہ کا بھی، سب یہیں سے آئے ہو، یہیں جاؤ گے، یہیں سے واپس نکلو گے. وَلَقَدْ أَرَيْنَاهُ آيَاتِنَا كُلَّهَا، اور البتہ تحقیق دکھائی ہم نے اس کو، کس کو؟ فرعون کو.
آیاتنا اپنی آیات نشانیاں کتنی کون سی کلہا سب کی سب جتنی بھی ضروری تھی. فکذبا تو اس نے جھٹلا دیا. وابا اور سختی سے انکار کیا. سورۃ الاعراف میں آپ اس کی تفصیل پڑھ چکے ہیں کہ اللہ نے ان کو کیا کیا نشانیاں دکھائی تھی, یاد ہے آپ کو؟ یعنی علمی نشانیوں کے علاوہ ان کے اوپر جو طرح طرح کے عذاب بھیجے تھے جس کے بارے میں آتا ہے نا, وقالو مہما تأتنا بہ من آیت لتسحرنا بہا فما نحن لک بمؤمنین, تم جو چاہو نشانی لے آؤ ہم اس کو مان کے نہیں دیں گے. اور ویسے کیا کہتے تھے جب ایک کوئی مصیبت آتی, کہتے اچھا تم دعا کرو یہ ٹل جائے تو پھر ہم مان جائیں گے, لیکن بالآخر انہوں نے کیا کہا, ہم نہیں مان کے دینے والے. سورۃ زخرف میں آتا ہے وما نریہم من آیت الا ہی اکبر من اختہا, ہم انہیں جو بھی نشانی دکھاتے دوسری اس سے بڑھ کے لاتے لیکن وہ کسی نشانی سے سبق نہ حاصل کرتے. سورۃ النمل میں آتا ہے وجحدوا بها, سب کا انکار کر دیا. واستيقنتها انفسهم ظلما وعلوا, حالانکہ ان کے دل یقین کر چکے تھے لیکن انہوں نے انکار کیوں کیا؟ ظلما وعلوا, ظلم اور سرکشی اور تکبر کی وجہ سے. قال اجئتنا لتخرجنا من ارضنا بسحرك يا موسى, کہا کیا تو ہمارے پاس اس لیے آیا ہے کہ تو ہمیں ہماری زمین سے نکال دے. کون سی زمین؟ مصر کی. بسحرے کا, اپنے جادو کے بل پہ, جادو کے زور پہ. یا موسیٰ, اے موسیٰ, اے موسیٰ, تو اس لیے پیغمبر بن کے آ گیا ہے کہ تو ہمیں ہماری زمین سے بے دخل کر دے تاکہ خود بادشاہ بن بیٹھے. موسیٰ علیہ السلام نے کیا کہا تھا آگے کہ فرعون تم اس محل سے نکلو, میں اس پہ قبضہ کرنا چاہتا ہوں؟ نہیں, ایسی کوئی بات نہیں کہی تھی. انہوں نے تو اس کو اللہ کا تعارف کرایا, اللہ کی طرف بلایا, لیکن ان ساری باتوں کو سننے کے بعد اس نے نتیجہ یہ نکالا کہ تم ہمیں ہماری زمین سے نکالنا چاہتے ہو. اس کو جس چیز سے تھریٹ محسوس ہوئی وہ کیا تھا؟ اللہ کی طرف بلانا. یعنی بات کچھ تھی, اس نے اس کو کسی اور معنی میں لیا. موسیٰ کو بلیم کیا, جھوٹا الزام لگایا کہ تو ہمیں ہماری زمین سے نکالنا چاہتا, حالانکہ انہوں نے کیا کہا تھا, تم ہمیں جانے دو, ہم نکلتے ہیں, ہم جاتے ہیں. اب فرعون مچل اٹھا, فَلَنَأْتِيَنَّكَ بِسِحْرٍ مِثْلِهِ, ہم ضرور لائیں گے تیرے پاس اسی طرح کا جادو, کیونکہ اس نے کیا کہا تھا, وَإِنَّهُ لَكَبِيرُكُمُ الَّذِي عَلَّمَكُمُ السِّحْرَ, یہ جادوگر کا ہم جادو سے تیرا مقابلہ کریں گے. فَاجْعَلْ بَيْنَنَا وَبَيْنَكَ مَوْعِدًا, پس بنا ہمارے اور اپنے درمیان ایک وعدہ. موعد کیا ہے؟ زمان و مکان بھی یا مصدر میمی؟ مصدر میمی ہو تو معنی کیا ہوگا یہ بتائیے, وعدہ کرنا یا وعدہ, دونوں طرح, ٹھیک ہے. فَاجْعَلْ بَيْنَنَا وَبَيْنَكَ مَوْعِدًا, تو ہمارے اور تمہارے درمیان یا اپنے اور ہمارے درمیان کیا کر, ایک وعدہ مقرر کر. آؤ وعدہ کریں, یا ایک وعدے کی جگہ اور یا وعدے کا وقت مقرر کریں. لا نخلفہ نحن ولا انت, نہ ہم خلاف کریں گے اس کا اور نہ تم کرنا. مکانا سوا, ایسا مکان, ایسی جگہ مقرر کرتے ہیں جو برابر ہو. سوا کا لفظ ہے نا سوا, ان سے ہے. اور سوا کس کو کہتے ہیں؟ جس کی دونوں طرف برابر ہو, یعنی اونچا نیچا نہ ہو, سپاٹ ہو, صاف ہو, ہموار ہو, میدان ہو. کیوں اونچا نیچا کیوں نہ ہو؟ تاکہ سب دیکھ سکیں جو کچھ وہاں ہو رہا ہے. اگر اونچ نیچ ہو تو پھر کچھ حصہ سامنے ہوتا ہے لوگوں کے اور کچھ پیچھے. تو سوا کا ایک معنی کیا ہے؟ بالکل سپاٹ میدان, صاف, ہموار, تاکہ سب دیکھ سکیں. پھر سوا کا لفظ برابر کے معنوں میں بھی آتا ہے کہ ہمارے اور تمہارے درمیان برابر ہو. کس معنی میں؟ کہ ایسی جگہ کہ جس پر ہم متفق ہو جائیں, تمہارا اور ہمارا فاصلہ برابر ہو, یا جو ہم دونوں کو سوٹ کرتا ہو.
فجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا انت مكانا سوى. قال موعدكم يوم الزينة. موسیٰ علیہ السلام نے کہا تمہارے وعدے کا وقت یوم الزینہ ہے، جشن کا دن ہے. زینت ویسے تو کہتے ہیں خوبصورتی کو، ٹھیک ہے، مقابلہ کرنا چاہتے ہو تو مقابلے کا وقت یوم الزینہ قرار پایا. موسیٰ علیہ السلام نے ایسا دن سلیکٹ کیا جس میں ساری قوم اپنے کام کاج سے فارغ ہو کر عید منائے اور جشن میلے کا سما ہو، سب کے سب پھر مقابلہ دیکھنے آ جائیں. یعنی یوم الزینہ سے مراد زینت کا دن، خوبصورتی کا دن، یہ لفظی معنوں میں نہیں ہے. عید کا دن، جشن کا دن، جس دن ہر ایک اچھے کپڑے، اچھے لباس، اچھے کھانے اور ہر طرف سجاوٹ اور زینت کا نظارہ ہوتا ہے. یعنی ہر طرف زینت ہی زینت ہوتی ہے، یا خوبصورتی کا ایک سما ہوتا ہے. وَأَن يُحْشَرَ النَّاسُ دُحَا، اور یہ کہ اکٹھے کیے جائیں گے لوگ دن چڑھے، صبح سویرے. دوحا کہتے ہیں چاشت کے وقت کو، جب سورج نیا نیا طلوع ہوتا ہے، چمک ہوتی ہے اس میں. سورت الدوحا بھی ہے نا، والدوحا واللیل اذا سجا. سورہ شعراء میں آتا ہے فجمع السحرۃ لمیقات یوم معلوم، سب جادوگر ایک معلوم وقت پہ جمع کر دیے گئے. یعنی دونوں فریقوں کو پتا تھا کہ کون سا دن ہے. فتولا فرعون، تو منہ پھیر گیا فرعون. فجمع کیدہ، تو اس نے جمع کیا اپنی چال کو. ثم آتا، پھر آیا. یعنی اس وقت تو فرعون گیا اور جا کے اب سازشیں کر رہا ہے، اپنے مکر و فریب کو اکٹھا کر رہا ہے، یعنی لوگوں سے مشورے کر رہا ہے کہ کس طرح موسیٰ علیہ السلام کا مقابلہ کیا جائے. اور پوری تیاری کے ساتھ ثم آتا، پھر آ گیا. کب؟ یوم الزینہ، مقررہ وقت پر، کیونکہ اس نے کہا تھا کہ دیکھو وقت کی پابندی کرنا. قال لهم موسیٰ، کہا ان کو موسیٰ علیہ السلام نے، مقابلے سے پہلے بھی سمجھایا، ویلکم، ہلاکت تمہاری، یعنی تمہاری کمبختی، یا اے کمبختو، لا تفترو علی اللہ کذبا، نہ باندھو اللہ پہ جھوٹ، اللہ پہ جھوٹ نہ گھڑو. کیا مطلب؟ کہ تم اللہ کے پیغمبر کو ساحر کہہ رہے ہو، اور اس نشانی کو جو اللہ نے دی ہے مجھے تم جھٹلا رہے ہو، اور یہ کہتے ہو کہ تم جادوگر ہو. تو تم مجھے نہیں جھٹلا رہے، کس کو جھٹلا رہے ہو؟ اللہ کو جھٹلا رہے ہو، اللہ پہ جھوٹ باندھ رہے ہو جس کا میں پیغمبر ہوں. لا تفترو علی اللہ کذبا فیسحتکم بعذاب، تو وہ ہلاک کر دے گا تم کو عذاب کے ساتھ. یسحتکم کا لفظ سین ہے تے سے ہے، سحت پیچھے پڑ چکے، کہاں پڑا اور کیا پڑا. اکالون للسحت، کیا معنی بتایا تھا میں نے، چھیلنا. سحت کہتے ہیں چھلکے کو، اور چھلکا ایسا جو اچھی طرح اتار لیا جائے، کسی چیز کو جڑ سے اکھاڑ پھینکنا. کبھی آپ نے بکرے کی کھال اترتی دیکھی ہوگی. فَيُسْحِتَكُمْ کا مجھے جو معنی سمجھ آ رہا تھا وہ یہ کہ تمہاری چمڑی ادھیڑ دے گا، یعنی یہ محاورہ ہے، کسی کی چمڑی ادھیڑنا کیا ہوتا ہے؟ خوب شامت لانا، یعنی سخت قسم کی پکڑ. فَيُسْحِتَكُمْ بِعَذَاب، وہ ہلاک کر دے گا تم کو عذاب کے ساتھ. اب ترجمہ یہ نہ لکھ لینا جو میں نے کیا ہے، وہ تو صرف محاورہ بولا ہے تاکہ بات صحیح طرح سمجھ آ جائے، کیونکہ سخت کا مطلب ہوتا ہے جیسے کھال کو چھیل دینا، یا زخم چھیل دینا، یا کسی بھی چیز کا چھلکا اتار دینا. جب کسی بھی چیز کا چھلکا اتار دیا جاتا ہے، چھلکا کس لیے ہوتا ہے؟ بیسیکلی پروٹیکشن کے لیے، یعنی اللہ کی حفاظت اور پروٹیکشن تم سے اٹھ جائے گی اور وہ تمہیں ختم کر دے گا، یہ مراد ہے. فَيُسْحِتَكُمْ بِعَذَابِ وَقَدْ خَابَ مَنْ اِفْتَرَى، اور تحقیق ناکام ہوا جس نے بھی جھوٹ باندھا، جس نے بھی اللہ پہ جھوٹ گھڑا، جس نے بھی بات کو بتنگڑ بنایا. اب موسیٰ علیہ السلام کی یہ بات نرم بات نہیں تھی،
سخت بات تھی، کہا نرم انداز میں ہی ہوگا لیکن بات بہت سخت تھی، سخت طریقے سے ڈرایا تھا. آپ ذرا کلام کی شدت کو محسوس کریں نا. قال لهم موسى ویلکم لا تفتروا علی اللہ کذبا فیسحتکم بعذاب وقد خاب من افترا. اب یہ سن کے تو لوگوں کا حال کیا ہوا ہوگا؟ فتنازعوا امرهم، آپس میں جھگڑنے لگے. اس بات کے بعد ان کے درمیان پھوٹ پڑ گئی، کچھ کہنے لگے مقابلہ اب بھی کریں گے، اور کچھ نے کہا باز آ جاؤ. یعنی ڈر گئے اور اختلاف میں پڑ گئے، جادوگر یا فرعون کے مشیر. فتنازعوا امرهم بینهم، تو وہ کھینچا تانی کرنے لگے اپنے معاملے میں آپس میں. تنازع کس کو کہتے ہیں؟ کس سے ہے؟ نون زے عین، نزع، کھینچنا. واسر النجوا، اور چپکے چپکے سرگوشیاں کی. کل بھی پڑھا نا لفظ سر، کیا معنی ہوتا ہے؟ چپکے سے بات کی جائے. اور نجوا کس کو کہتے ہیں؟ سرگوشی کو. سرگوشی تو ویسے ہی چپکے کی بھی بات ہوتی ہے، اور اس کو بھی چپکے سے کیا، تو اس کا مطلب یہ کہ انتہائی رازداری سے کام لیا، یعنی بہت خاموشی کے ساتھ انہوں نے یہ ساری بات کی. یعنی اپنا جھگڑا جو تھا وہ ظاہر نہیں ہونے دیا، بہت رازداری سے جھگڑا کیا. یہ مطلب ہے. ایسا کب ہوتا ہے؟ کہ جب کوئی شخص اپنی بہت شان و شوکت کے ساتھ آئے اور بہت دھوم دھام کے ساتھ، اور کوئی ایسی چیز سامنے آ جائے کہ جس مقصد کے لیے سب اکٹھے ہو کے آ رہے تھے اور ایک شان و شوکت کے ساتھ آ رہے تھے، وہ ٹھنڈی پڑنے لگے، تو یہ بات ایسی نہیں ہوتی جو کسی کے سامنے کی جا سکے. کیونکہ ہر جھگڑنے والے اپنی عزت کھوتے ہیں. قرآن پاک میں پیچھے آیا نا، کیا اہل ایمان کو جنگ احد پر کیا تعلیم دی گئی تھی؟ لا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ریحکم، مت جھگڑو ورنہ کمزور پڑ جاؤ گے اور تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی، عزت چلی جائے گی. تو جب بھی لوگ باہم جھگڑتے ہیں تو ان کی عزت چلی جاتی ہے، ان کا روب ختم ہو جاتا ہے، ان کی شان و شوکت ختم ہو جاتی ہے. خواہ وہ کسی گھر کے اندر جھگڑا ہو، یا کسی ادارے کے اندر ہو، یا کہیں بھی دو افراد کے اندر ہو. اب آپ دیکھیں نا کہ فرعون تو اپنے آپ کو خدا کہتا تھا اور کوئی اس کے آگے دم مارنے کی جرت نہیں رکھتا تھا. اب وہ سارے پورے تمتراک کے ساتھ یوم الزینہ سج بن کے آ رہے ہیں، وہاں مقابلے پہ ہش ہش ہو رہی ہے. اتنے میں موسیٰ علیہ السلام ایک زوردار میسج دیتے ہیں، کریج ہے نا، رب اشرح لی، قبول ہو چکا ہے، پورے اعتماد کے ساتھ آگے بڑھتے ہیں اور ان کو آخری دم بھی سمجھاتے ہیں، تو سہم جاتے ہیں وہ لوگ، اور کچھ لوگ ڈر جاتے ہیں کہ نہیں ہم نہیں آگے بڑھتے. کچھ جادوگر وڈرا کرنے لگتے ہیں کہ بہتر ہم نہیں مقابلہ کریں. اب یہ موقع بہت ہی نازک وقت تھا، نازک موقع تھا، اور یہاں بہت سمجھداری سے انہیں کام لینا تھا. اللہ تعالیٰ اس پوری کیفیت کا نقشہ کھینچتے ہیں کہ بات سن کے فتنازعوا امرهم بینہم واسروا النجوا، بہت چپکے رازداری سے انہوں نے آپس میں معاملہ طے کیا. قالوا، اور کس طرح ایک دوسرے کو اکسایا، کہنے لگے ان ہذانی لساحرانی، ان ہذانی، بے شک یہ دونوں. ان کو بے شک کا معنی کیوں کیا جا رہا ہے؟ آگے لام آ رہا ہے تاکید کا، بے شک یہ دونوں. ہذانی کیا ہے؟ اسم اشارہ ہے اور تثنیہ کا صیغہ ہے، ٹھیک ہے. ہذا، ہذانی، ہاؤلائی، بے شک یہ دونوں. لساحرانی، یہ بھی کس کا صیغہ ہے؟ تثنیہ کا، ساحر کی تثنیہ، ساحران. یہ دونوں جادوگر ہیں. یریدانی، دونوں چاہتے ہیں، ان یخرجاکم، کہ وہ دونوں تم کو نکال دیں، من ارضکم، تمہاری زمین سے، یعنی مصر سے، بسحرہما، اپنے جادو کے بل پہ. ویذھبا، اور یہ دونوں لے جائیں، بطریقتکم، تمہارے طریقے کو، تمہارے لائف سٹائل کو. طریقہ کا لفظ جو ہے کئی معنوں میں استعمال ہوتا ہے، راستہ، وے آف لائف، مذہب، بڑے لوگ، دین،
یعنی مصر میں اس وقت جو دین یا جو بڑے بڑے لوگ یا جو لائف سٹائل رائج ہے اور وہ کیسا ہے؟ المثلہ مثالی، اولیا کی طرح، مثلہ جیسے کبرا، حسنہ، بطریقتکم المثلہ، تمہارا مثالی طریقہ، مثالی لوگ، مثالی دین، مثالی لائف سٹائل، یہ سب ختم کر دیں گے. جیسے ایک اور جگہ پر آتے فرعون نے کہا انی اخاف ان یبدل دینکم، مجھے ڈر ہے کہ یہ موسیٰ تمہارا دین بدل دے گا، او ان یظہر فی الارض الفساد، یا زمین میں فساد پیدا کر دے گا، تو اس کو ختم کر دو. یعنی اصل میں اسے کیا ڈر تھا کہ اگر یہ غالب آ گئے تو پھر کیا ہوگا، سارے بڑے بڑے اس کی طرف مائل ہو جائیں گے اور اقتدار خطرے میں پڑ جائے گا. قالوا ان هذان لساحران يريدان ان يخرجاكم من ارضكم بسحرهما ويذهبا بطريقتكم المثلى. اصل ڈر اس کو کس چیز کا تھا؟ کہ وہ تمہارا مثالی طریقہ زندگی ختم کر دے گا. اب دو باتیں ہیں یہاں. نمبر ایک تو یہ کہ جادو کے بل پر آج تک پوری تاریخ انسانی میں کوئی سلطنت ختم نہیں ہوئی. یہ بالکل جھوٹا پروپیگنڈا تھا، بالکل ایک غلط قسم کی بات تھی، اور ہر دور میں ایسا ہوتا ہے. کچھ جھوٹی باتیں اتنی عام کر دی جاتی ہیں کہ وہ سچ لگنے لگتی ہیں. کبھی کہیں آپ نے سنا ہو، کسی تاریخ کی کتاب میں پڑھا ہو کہ وہ فلاں ایک بہت بڑا بادشاہ تھا اور جادوگروں نے مل کے اس کی حکومت ختم کی اور خود اس کے. جھوٹی کہانیوں میں تو ہو سکتا ہے، لیکن کہیں کسی تاریخ میں ایسا کوئی واقعہ نہیں ملتا. تو یہاں بھی یہ بات ایک بالکل لایعنی بیکار سی بات تھی. دوسری بات یہ کہ فرعون کو اس بات پر بڑا ناز تھا، اور اس کے آیان سلطنت کو بھی. کیا؟ کہ ہمارا لائف سٹائل آئیڈیل ہے، مثالی ہے. آج بھی آپ دیکھیں کہ مسلمان کتنے کمزور ہیں، کس قدر کمزور ہیں، کوئی اتفاق اتحاد نہیں ان میں، کچھ نہیں. لیکن اس کے باوجود سب سے زیادہ پروپیگنڈا مسلمانوں ہی کے خلاف، کہ یہ مثالی طریقہ زندگی اور بہترین سیولائزیشن جو ہے اس کے خاتمے کا سبب بن جائیں گے اور فساد پھیلائیں گے. او ان یظہر فی الارض الفساد. تو یہ دور اول سے ہوتا ہے کہ اسلام کے طریقے زندگی کو، اللہ کے بتائے ہوئے طریقے کو لوگ کبھی کوئی نام دیتے ہیں اور کبھی کوئی. اب دیکھیں کہ ایک ہے نا حق اور ایک ہے باطل. خیر اور شر، حق اور باطل کے درمیان شروع سے ہی ایک کشمکش ہے، جیسے رات اور دن کے درمیان ایک آ رہا ہے ایک جا رہا ہے، ایک کھینچا تانی لگی ہوئی ہے. تو ہر دور میں یہ سلسلہ جاری رہا ہے، اور اصل مقابلہ بھی ان دونوں ہی کے درمیان ہے، خیر اور شر کے. باقی آپ دیکھیں کہ جہاں بھی مقابلے ہوتے ہیں وہاں جوڑ توڑ ہو جاتی ہے. آج یہ اس کے ساتھ جڑ گیا، وہ اس کے ساتھ ٹوٹ گیا، وہ اس کے ساتھ مل گیا. جتنی بھی دنیا کی پالیٹکس ہے اس میں کیا ہوتا ہے؟ آج دو قومیں آپس میں ایک دوسرے کے مخالف ہیں، کل کسی اور بات میں راضی ہو جائیں گے، پھر معاہدے ہو جائیں گے اور وہ کسی اور کے خلاف ہو جائیں گے، پھر کچھ عرصے میں پھر حالات پلٹا کھائیں گے تو وہ کسی اور کے ساتھ مل جائیں گے اور دوسرے کو تنہا چھوڑ دیں گے. لیکن ایک چیز جو کہیں نہیں مل سکتی وہ حق اور باطل. جہاں حق حق ہوگا اور باطل باطل، ان کے درمیان کوئی باہمی پیچ نہیں لگ سکتا، اور نہ چاہتے ہوئے بھی چاہے حق بظاہر کتنا بھی دبا دیا جائے لیکن اس کی قوت ایسی ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کے پاس حق تھا تو حال کیا تھا بنی اسرائیل کا؟ کتنے کمزور تھے، ان کے پاس زندہ رہنے کا حق نہیں تھا، غلام بنے ہوئے تھے، پہننے کو کپڑا نہیں تھا، پیٹ بھرنے کو کھانا نہیں تھا، کوئی عزت نہیں تھی، کوئی ان کے اندر لیڈرشپ نہیں تھی، کچھ نہیں تھا. موسیٰ علیہ السلام کئی سال مدین میں رہے، وہاں سے واپس آ کر وہ فرعون کو بس اتنا ہی کہتے ہیں کہ اللہ پر ایمان لے آؤ، اور صرف اتنی بات کرنے کی دیر ہے کہ وہ کہتا ہے کہ یہ تو تمہارا مثالی طریقہ زندگی ختم کر دیں گے. یعنی کیا طاقت تھی موسیٰ علیہ السلام، کتنی بڑی فوج تھی موسیٰ علیہ السلام کے پاس، ان کی فالوئنگ کس قسم کی تھی، کیا تھا ان کے اندر، کیا کریڈینشلز تھے ان کے، کچھ بھی نہیں. پھر بھی فرعون تھریٹنڈ ہے. وائے؟
کس بنیاد پر؟ پھر آپ دیکھیں وہ کہتا ہے فَأَجْمِعُوا كَيْدَكُمْ، جمع کر لو اپنی چالوں کو، جتنے بھی بار ہیں، جو طریقے ہیں سب اکٹھے کر لو، کچھ نہ چھوٹے. اجمعوا کا لفظ اجماع سے ہے. اجماع کس کو کہتے ہیں؟ اگریڈ اپون. اختلاف ختم کرو، ایک نقطہ نظر اختیار کرو، سب جمع ہو جاؤ، گریٹ الائنس بناؤ. قیدکم ثم تو صفا، پھر آ جاؤ سارے صف بنا کے، لائنز میں آؤ ڈسپلن کے ساتھ، کیونکہ ڈسپلن میں روب بہت ہوتا ہے. مسلمانوں کا روب کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ وہ بھیڑ ہیں، لائن بنانا نہیں جانتے. اب آپ دیکھیے کہ فرعون دنیاوی اعتبار سے تو بہت کامیاب تھا نا، دنیاوی ترقی کی تو عروج پر تھا وہ، اور اس میں آپ دیکھیے کہ اس کا ذہن کہاں تک جاتا ہے اور اس کا طریقہ اور انداز کیا ہے، کہ اختلاف ہے مگر کسی کے سامنے ظاہر نہیں ہونے دیتا، اختلافی معاملات میں انتہائی رازداری سے کام لیتا ہے. اور اس کے بعد قوم کو خطاب کر کے کہتا ہے اجمعوا کیدکم، ساری چالیں اکٹھی کر لو آج، ثم تو صفا، اور ڈسپلن کے ساتھ مقابلے پہ آؤ. دوسری طرف موسیٰ اور ہارون کیا ہے؟ ایک عصا کے ساتھ آئے ہیں. یعنی آپ سوچئے ذرا تھوڑی دیر کے، میں تو اس میدان کو یوں لگتا ہے جیسے آنکھوں سے دیکھتی ہوں، یعنی اس امیجنیشن میں پورا ایک میدان ہے، مکانن سوا بالکل لیولڈ، اور پورا ایک بڑا سٹیڈیم سمجھے، اور چاروں طرف سے تماشائی آئے ہوئے. کسی سٹیڈیم کا نقشہ ذہن میں لے آئے، کہیں بھی جو مقابلے ہوتے ہیں، جیسے یہ اس کے نہیں ہوتے مقابلے، ریسلنگ کے، ریسلنگ رنگ ہوتا ہے جیسے، تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ دو لوگ لڑ رہے ہوتے ہیں لیکن پوری دنیا، یعنی کتنی بھیڑ اور کتنا کٹ ہوتا ہے، تو ویسی کوئی چیز دماغ میں لے آئے امیجنیشن میں. اور پھر آپ دیکھیں کہ بنی اسرائیل تو پتہ نہیں اس میں کہاں ہوگی، موسٹلی تو جو آگے آگے لوگ تھے وہ کون تھے؟ انہی کے اپنے، اور ساتھ جادوگر بھی تھے، اور جادوگروں کے پاس، ہر ایک کے پاس رسی اور ڈنڈا بھی تھا، پوری تیاری کے ساتھ آ رہے ہیں. رستے میں اختلاف ہوتا تو کہتے ہیں اختلاف ظاہر نہیں ہونے دینا. پھر کیا اس کا حکم ہے؟ صفوں میں آؤ، لائنز میں. تو اب فل سٹیڈیم کا نقشہ لیں، پوری لائنیں بنی ہوئی ہیں چاروں طرف سے، یا جیسے فوجی جو پریڈ کر رہے ہوتے ہیں، یا وہ میدان میں پوری لائنز میں ہوتے ہیں، مارچ پاسٹ ہو رہا ہوتا ہے، کتنا روب ہوتا ہے. مجھے میوزیم میں جانے کا اتفاق ہوا ایجپٹ کا جو ہے، اس میں کالوں کی فوجیں، گوروں کی فوجیں، یعنی رنگ رنگ کی نسلوں کے فوجیں جو تھیں، وہ فرعون کی تھی تو ان کو ڈسپلے پہ رکھا ہوا تھا کہ کس کس قسم کی اور ان کے ہاتھوں میں کیا ہوتا تھا اور کیسی کیسی فوجیں تھیں، کیونکہ فرعون اللہ اتاد آتا ہے نا قرآن میں، کہ وہ ایک خاص ہتھیار ہے اتاد، فرعون جو بڑے بڑے لشکروں والا تھا، تو قسم قسم کی فوجیں اور قسم قسم کے لوگ اس نے جمع کیے ہوئے تھے اپنے آس پاس، بہت زبردست سلطنت تھی اس کی، اور سب کو لے کے میدان میں آ گیا، سب کٹھے ہو گئے. اور پھر کیا کہتا ہے؟ وَقَدْ أَفْلَحَ الْيَوْمَ مَنِ اسْتَعْلَى، اور تحقیق کامیاب ہوا آج کے دن جس نے غلبہ چاہا، یا جس نے بلندی چاہی. آج جو کامیاب ہوگا وہی بلند ہو جائے گا، یعنی جو جیتا، مراد اس سے یہ. من استعلا یعنی جو غالب آ گیا، جو جیت گیا وہی کامیاب ہے، یعنی بہت گرینڈ قسم کا کانٹیسٹ تھا یا مقابلہ تھا، اور اس کے لیے ہر لحاظ سے پوری تیاری میں تھا. اب لام کو اللہ نے کیوں چنا تھا، اور پھر انہی کے دوسرے بھائی کو اس کام کے لیے، فرعون کے مقابلے کے لیے، اس کے پیچھے بھی کیا چیز نظر آتی؟ بنی اسرائیل تو سارے ہی حضرت یعقوب کی اولاد تھے، بنیادی نقطہ کیا ہے؟ ماں کے دل میں اللہ نے یہ سب باتیں ڈالی، اسی ماں کو کیوں چنا گیا؟ بچے تو اور ماں کے بھی تھے. یہاں بھی ایک عورت کی جو نیکی ہے اور ایک عورت کا جو ایمان ہے، اس کی وجہ سے اللہ نے اس کو وحی کے لیے چنا، اس کے دل میں ڈالا، اور اس کے ذریعے پھر یہ آگے سارا سلسلہ چلا. تو بات یہ ہے کہ عورت جب تک درست نہ ہو تو خاندان اور نسلیں درست نہیں ہو سکتی.
عورت کا کردار معمولی کردار نہیں ہے. آیت نمبر 65 سے, قالوا انہوں نے کہا, یا موسیٰ اے موسیٰ, اما خواہ ان یہ کہ تلقیا تو ڈالے, یعنی تو آغاز کرے, و اما اور خواہ ان نکونا کہ ہم ہوں, اول پہلے, من القا جو ڈالے, کیا ڈالے, عصا یا رسیاں. اور اما کا لفظ جو ہے یہ تخیر کے لیے بھی آتا ہے, تفصیل کے لیے بھی آتا ہے, تو یہاں پر کس معنی میں ہے, تخیر کے لیے, یعنی چاہو تو تم پہل کرو یا تم کہتے ہو تو ہم پہل کرتے ہیں. جیسے اب بھی اگر کہیں پر کھیل میں دو ٹیمز کو کھیلنا ہو تو اس میں کیا کرتے ہیں, ٹاس کرتے ہیں, یا یہ کہ کسی بھی اور طریقے سے پہلے اتفاق کرتے ہیں کہ آغاز کون کرے گا, شروع کون کرے گا, پہلے کون کھیلے گا. قال بل القو, تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا بلکہ تم ہی ڈالو, تم پہل کرو. سورۃ شعراء میں آتا ہے, قال لهم موسیٰ القوا ما انتم ملقون, کہ ڈالو تم جو تم ڈالنے والے ہو. فاذا حبالهم, تو اب کیا ہوا, انہوں نے ڈال دیا, پھینکا, تو جب ان کی رسیاں, حبال حبل کی جمع ہے, حبالام حبل, پیچھے پڑا کیا, واعتصموا بحبل اللہ جميعا, تو ان کی رسیاں, وعصيهم عصا کی جمع, اور عصا کہتے ہیں لمبی لاٹھی کو جیسے چرواہے وغیرہ کی ہوتی ہے, اور ان کی لاٹھیاں, یخیلو خیال ڈالا جاتا تھا, الیہ اس کی طرف, کس کی طرف, موسیٰ علیہ السلام کی طرف, من سحرہم ان کے جادو کی وجہ سے, انہا بے شک وہ تسعا دوڑ رہی ہیں, کیونکہ جب انہوں نے, جادوگروں نے آ کر اپنی رسیاں ڈالی تو لوگوں کی نگاہوں پر پردہ آ گیا, جیسے سورۃ اعراف میں آتا ہے, فلما القوا سحروا اعین الناس, انہوں نے لوگوں کی نگاہوں پر جادو کر دیا. اس سحر کی وجہ سے یوں محسوس ہوتا تھا جیسے ہر طرف سانپ دوڑ رہے ہوں, یعنی رسیاں اور لاٹھیاں دوڑتی بھی محسوس ہو رہی تھی. آپ سوچئے کہ کسی میدان میں اگر انسان کو کئی ایک سانپ کٹھے دوڑتے ہوئے نظر آئیں تو کیا کیفیت ہوگی. سانپ تو ایک بھی نظر آ جائے, ایک بھی دکھائی دے, تو انسان کی حالت غیر ہو جاتی, اور کہاں یہ کہ ہر طرف سانپ ہی سانپ. اس منظر کو دیکھ کر, فأوجس فی نفسہ خیفۃ موسیٰ, محسوس کیا اپنے دل میں موسیٰ علیہ السلام نے خوف. خیفۃ خوف مصدر ہے, اوجس کا لفظ واو جیم سین سے ہے, وجس کہتے ہیں ہلکی آواز کو, یعنی ہلکا سا ڈر یا چھپا ہوا ڈر جس کو انہوں نے ظاہر نہیں کیا, کیونکہ وہ بہت کانفیڈنٹ تھے اللہ کے اذن سے. انہوں نے دعا مانگی تھی, رب اشرح لی صدری, تو اللہ نے ان کو ایک قوت اور اعتماد اور یقین دیا تھا اپنے کام پر, لیکن اندر ہی اندر انہیں ایک گھبراہٹ ضرور ہوئی, کیونکہ موسیٰ علیہ السلام بہرحال انسان تھے, پیغمبر تو تھے لیکن اصلاً انسان ہی تھے. تو انسان خواہ کچھ بھی ہو لیکن وہ انسان ہی رہتا ہے, اگر وہ انسان نہ رہے تو کیا بن جائے, اگلا درجہ تو پھر خدا بننے کا ہی ہے. فرشتوں کو تو جھکایا گیا تھا نا انسان کے آگے, اور اب بھی آپ دیکھیں کہ یہی کہا جاتا ہے کہ با اعتماد نظر آنے کے لیے خواہ آپ اندر سے کسی چیز سے ڈرے ہوئے بھی ہوں یا گھبرائے ہوئے ہوں یا ڈاؤن بھی ہوں, تو کیا نہ کریں, ظاہر نہ کریں. فرعون اور اس کے ساتھیوں نے بھی ظاہر نہیں کیا, اور آپ کو یاد ہوگا کہ جنگ احد میں جب مسلمانوں کا ایک حصہ میدان سے بھاگا تھا, کہا یہ جاتا ہے کہ اگر انسان کبھی ایسی کیفیت ہو کسی بھی مقابلے کے وقت, یا کبھی آپ کسی سے دین کی بات کر رہے ہوں اور آپ ڈر رہے ہوں, تو اس ڈر کو اپنے چہرے اور اپنی گفتگو میں نہیں ظاہر کریں, یعنی چہرے پہ ہوائیاں نہیں اڑنی چاہیے,
یا انسان کو اگر خوف آ بھی رہا ہو تو اس کو ظاہر نہیں کرنا چاہیے. کیوں؟ کیوں؟ اس لیے کہ آپ جس طرح ریاکٹ کرتے ہیں نا, تو اس کی کچھ ریز ایسی ہوتی ہیں یا اس کی کچھ فیلنگز ایسی ہوتی ہیں جو دوسروں تک جاتی ہیں اور پھر وہاں سے پلٹ کر آپ پر آتی ہیں. اسی طرح اگر آپ خوش ہیں, مسکرا رہے ہیں, تو اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ جو آپ کے آس پاس ہیں ان کے اندر بھی ایک اچھی فیلنگ ہوگی, آپ کی پازیٹو فیلنگز ان کو بھی پازیٹو کر دیں گی آپ کے بارے میں. اور اگر آپ ماتھے پہ بل ڈالے ہوئے ہوں, غصے سے کسی کو دیکھ رہے ہوں, تو نتیجہ کیا ہوگا؟ یعنی دوسرے پر بھی ویسا ہی اثر ہوگا. یعنی ایک انسان کا جو ایکشن ہوتا ہے وہ صرف اس کا ذاتی ایکشن نہیں ہوتا بلکہ اس کا ری ایکشن بھی ایک ہوتا ہے. اگر آپ ڈرے میں ہیں یا آپ گھبرائے میں ہیں اور آپ اپنے آپ کو کنٹرول کر رہے ہیں, ضبط نفس سے کام لے رہے ہیں, تو تھوڑی دیر میں گھبراہٹ دور ہو جائے گی, خوف زائل ہو جائے گا. لیکن اگر آپ اس کو چھیڑ دیں گے اور اس کو ظاہر کریں گے تو پھر وہ پھیل جائے گا, جن بوتل سے باہر آ جائے گا, دوسروں کو بھی جا لگے گا. جنگ احد کے موقع پر مسلمانوں کو جو شکست ہوئی تھی اس میں ایک وجہ کیا تھی کہ وہ ایک خوف پھیل گیا تھا اور اس کا اثر اوروں نے بھی قبول کر لیا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو پکار بھی رہے تھے, اذ تسعدون ولا تلوون علی احد والرسول یدعوکم فی اخراکم فاثابکم غما بغم. تو نتیجے میں کیا ہوا؟ غما بغم, غم پر غم آیا. اسی طرح کوئی بھی کیفیت ہو جذباتی انسان کی, خواہ غصہ ہو یا غم ہو یا نفرت ہو یا کچھ بھی ہو, یعنی جتنی بھی نیگیٹو چیزیں ہیں, ان کو دور کرنے کا علاج کیا ہے کہ ان کو کنٹرول کیا جائے. جیسے غم کے موقع پر کیوں کہا جاتا ہے کہ صبر کرو؟ اگر کوئی شخص صبر نہ کرے اور چیخنا چلانا شروع کر دے یا پھر حال دہائی شروع کر دے, نتیجہ کیا ہوگا؟ اس کا غم دور ہوگا؟ نہیں دور ہوگا, وہ اور پھیلے گا اور بڑھے گا. ہر کوئی آ کے ایک ہی بات کرتا ہے. بہت سے لوگ غمگین کس لیے رہتے ہیں؟ کہ وہ اپنے غم ہر وقت دوسروں سے شیئر کرتے رہتے ہیں اور پھر وہ اس کو مزید بڑھاتے رہتے ہیں, اس میں اضافہ ہوتا رہتا ہے. لیکن اگر انسان اس کو پی جائے, صبر کر جائے, ضبط کر جائے اور ایک وقفے کے بعد کچھ بھی ظاہر کرے, تو آپ دیکھیں گے کہ آہستہ آہستہ اس کی شدت حدت ختم ہو جائے گی. بالکل ایسے جیسے ایک شعلہ ہوتا ہے, ایک آگ ہوتی ہے. کیوں کہتے ہیں جب آگ بھڑکتی تو کیا کہتے ہیں؟ ہوا نہ لگے. کیا کرو؟ اس کو ڈھانپ دیتے ہیں, کپڑا ڈال دیتے ہیں اوپر یا مٹی ڈالتے ہیں. تو بالکل اسی طرح جو انسانی جھگڑے ہوتے ہیں ان پر بھی کیا کرنا چاہیے؟ مٹی ڈالنی چاہیے. اسی لیے عام طور پہ کیا کہتے ہیں؟ مٹی پاؤ, یعنی بات ختم کرو, آگ بجھاؤ, ختم. اسی طرح باقی خواہشات بھی, مثلا اگر کوئی نشہ چھوڑنا چاہتا ہے اگر کوئی شخص, تو اس کا حل کیا ہے؟ کیسے چھوڑا جائے گا؟ اس کو چھوڑنے سے ہی چھوڑا جائے گا. بچے کو دودھ چھڑانا ہو تو کیسے چھڑائیں گے؟ چھڑا کے ہی چھڑائیں گے. تو جتنی بھی منفی چیزیں ہمارے اندر ہوتی ہیں ان کو دور کرنے کا طریقہ انہیں کرنا نہیں ہوتا. اچھا, بعض لوگ کیا مشورہ دیتے ہیں؟ جو تمہارا دل چاہتا ہے وہ کر لو, کرو. نہیں, غلط بات ہے, کیونکہ ان کو اپنا کنٹرول کرنا ہی نہیں آئے گا اور موقع مناسبت کا پتہ ہی نہیں چلے گا. تو اس میں یہ ہے کہ انسانی نفس کی مثال جو ہے وہ کچھ اس طرح ہے کہ اس کو آپ جتنی کھلی چھٹی دیتے جائیں وہ چوڑا ہوتا جائے گا, پھیلتا جائے گا. اور اگر آپ اس کو کنٹرول کریں گے, روکیں گے, سمیٹیں گے, تو سمٹے گا. اسی لیے آپ دیکھیں نا کہ جیسے بچے بڑے ہوں تو پھر کیا حکم ہے کہ مارنا بھی پڑے تو مارو, نماز کے لیے جیسے آتا ہے, کیونکہ ان کو ڈسپلن کرنا ہے. یعنی مار ایسی نہ مارو کہ وہ حد سے بڑی بھی ہو, لیکن مراد اس سے کہ ڈسپلن کے لیے آپ کو لوگوں کو کسی حد پر اپنے آپ کو بھی اور دوسروں کو بھی روکنا پڑے گا. اور جب انسان روک لیتا ہے تو پھر آپ نے دیکھو کہ لوگ اسی میں صبر شکر کر جاتے ہیں, اسی میں گزارا کر جاتے. تو یہ ایک عام زندگی کا اصول ہے. نیگیٹو چیزوں کو کیوں غیبت سے منع کیا گیا؟ کیوں روکا گیا غیبت کرنے سے؟ کیونکہ کرنے سے مزید وہ
سلسلہ بڑھتا جاتا. اور پھر یہ کہ کرنے والا نہیں سننے والے کو بھی ساتھ ہی شریک کیا گیا, کیونکہ وہ بھی آگ بھڑکانے والوں میں شامل ہو جاتا ہے. اور پھر کرتے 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 ایک چھوٹی سی بات بہت بڑی بن جاتی, بات کا بتنگڑ بن جاتا ہے, کچھ سے کچھ ہو جاتا ہے. بہرحال فَأَوْجَسَ فِي نَفْسِهِ خِيفَةً مُوسَى قُلْنَا لَا تَخَفْ. وہ ڈر رہے, اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں, نہیں ڈرو. ایسے ہی جیسے کوئی رو رہا تو اسے کہا نہیں رو. قُلْنَا لَا تَخَفْ إِنَّكَ أَنْتَ الْأَعْلَى, بے شک تم ہی اعلی ہو, تم ہی بلند ہو, تم ہی کامیاب ہوگے. اور آپ دیکھیں گے کہ انسان اگر کسی چیز میں کامیاب ہونا چاہتا ہے تو اس کے لیے سب سے اہم چیز کیا ہے کہ اس کی سوچ مثبت ہو, اس کے اندر ایک کانفیڈنس ہو. کیا کہ میں کر سکتا ہوں یہ کام, یہ ہو سکتا ہے, یہ ہو جائے گا. یہ نہ کہے کہ نہیں یہ نہیں ہو سکتا, یہ کیسے ہوگا, یہ تو ہو ہی نہیں سکتا. یہ نہ کہے, بلکہ کیا کہ ہو جائے گا, اللہ کی مدد میرے ساتھ ہے. تو وہاں بھی کیا کہا, لا تخف, ڈرنا نہیں, انکا انت الاعلی, تم کامیاب ہو جاؤ گے. اور یہ غیبی آواز اللہ کی طرف سے موسیٰ علیہ السلام کو آئی. اور عام طور پر اللہ کی طرف سے ہم سب کے لیے ایسی امیدیں ہوتی ہیں, ایسے خیالات ہمارے دل میں ڈالے جاتے ہیں, لیکن ہم شیطان کے وسوسوں کا شکار ہو کر منفی باتیں زیادہ سوچتے ہیں. تو کامیابی کی جو کی ہے وہ پازیٹو تھنکنگ اور پازیٹو ایٹیٹیوڈ ہے, چیزوں کو مثبت رنگ میں لینا. اسی لیے کہتے ہیں کہ آپ ایسے لوگوں کے بیچ میں نہ بیٹھا کریں, ایسے لوگوں کی کمپنی نہ اختیار کریں کہ جو منفی سوچ کے مالک ہوں, جو ہر وقت شکوے شکایات کرتے ہوں, جو ہر وقت روتے دھوتے رہتے ہوں, جو ہر وقت لوگوں کی منفی باتیں کرتے ہوں, جو ہر چیز کا تاریک پہلو دیکھتے ہوں, جو بزدل ہوں اور آپ کو بھی بزدل بنائے. نتیجہ کیا ہوگا, آپ بھی ویسے ہو جائیں. کوئی ڈرنے کی بات نہیں. بعض لوگ ایسے ایسے تبصرے کر رہے ہوتے ہیں کہ لوگ اپنے گھروں میں آرام سے چین سے بیٹھے ہوئے بے وجہ خوف کا شکار ہو جاتے. اگر کہیں بھی بیٹھ کے آپ جنوں کی باتیں شروع کر دیں تو کیا ہوگا, وہی گھر کاٹنے کو دوڑتے کہ نہیں, وہ اوپر کچھ ہو رہا اور نیچے کچھ ہو رہا اور دائیں اور بائیں, اور آپ کچھ بھی کرنے کے قابل نہیں رہیں گے. ریڈ الرٹ عام طور پر ملتے رہتے ہیں لوگوں کو, لیکن یہ ہے کہ اگر انسان اللہ پہ بھروسہ کرے, یعنی ڈر اور خوف کا اصل علاج کیا ہے, کوشش کے بعد اللہ پہ بھروسہ, اللہ میرے ساتھ ہے, کچھ نہیں ہوتا. اور اسی لیے کیا کہا گیا, والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. قسم ہے زمانے کی, یقیناً انسان نقصان میں ہے, خسارے میں ہے, ڈوب کے رہے گا جب تک کہ ایمان عمل صالح کے ساتھ ساتھ ایک دوسرے کو صبر اور ایک دوسرے کو حق کی تلقین نہ کرے. تو صبر کی تلقین کیا ہے, بی پازیٹو, ایکسپٹ اٹ, جو ہو گیا ہو گیا, جو چلا گیا چلا گیا, اب کیا کرو, اس حقیقت کو قبول کرو اور اس کے مطابق اپنی زندگی کا آغاز کرو. اور ایک اور بات یہاں یاد رکھیے کہ موسیٰ علیہ السلام کے دل میں جو ہلکا سا خوف آیا نا, کیونکہ او جیسا جو ہے نا چھپے ہوئے خوف کو اور ہلکے خوف کو کہتے ہیں, ہلکی آواز اس کا معنی ہوتا ہے نا وجز کا, تو یہ عصمت انبیاء کے خلاف نہیں ہے. اگر یہ کہا جائے کہ موسیٰ علیہ السلام ڈر گئے تو یہ ان کی توہین نہیں ہے اس میں, کیونکہ یہ تقاضائے بشریت ہے. اور اس سے پتہ یہ چلتا ہے کہ پیغمبر بشر ہوتے ہیں, انسان ہوتے ہیں, جیسے اور لوگ بیمار ہوتے ہیں ایسے پیغمبر بھی بیمار ہو سکتے ہیں, یعنی جسمانی اور روحانی کیفیات پر اثر ہوتا ہے. اور پھر یہ جو پازیٹو سٹروکس ہوتے ہیں, ایک ریسرچ یہ بتاتی ہے کہ وہ کمپنیاں کامیاب ہوتی ہیں جس کے بڑے اپنے ورکرز کو پازیٹو سٹروکس دیتے ہیں, چلتے پھرتے ان کو اپریشیٹ کرتے رہتے ہیں, ان کو انکریج کرتے رہتے ہیں, ان کی دلجوئی کرتے رہتے ہیں, تو وہ کام میں اور آگے بڑھتے ہیں, ان کا اور دل لگتا ہے اور زیادہ کام کرتے ہیں. اور نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ جب سب کام کرتے ہیں تو پروگرس جلدی ہوتی, فاسٹ ہوتی, زیادہ جلدی فائدہ ہوتا ہے. اور جہاں بڑے صرف ڈسکریج کرنے والے, کوئی کام کرنا چاہے نہیں یہ نہیں کرو, وہ کرنا چاہے یہ بھی نہیں ہو سکتا,
یہ تو ہو ہی نہیں سکتا، وہ بھی نہیں ہو سکتا، تو وہاں کچھ بھی نہیں ہوا کرتا، کیونکہ ہر کام کے ساتھ رسک ہے۔ لیکن کام کرنے سے ہی، اسی طرح بعض لوگ بچوں کو کسی چیز کو ہاتھ نہیں لگانے دیتے، بعض مائیں ہوتی ہیں ہر چیز بچوں سے چھڑا چھڑا کے، نہیں اس کو نہیں ہاتھ لگانا، یہ نہ کرو، یہ نہ۔ کبھی آپ اپنی گفتگو کا جائزہ لیں تو دن میں ہم جو بچوں کے ساتھ بات کرتے اس میں کتنی باتیں نہیں کی ہوتی ہیں، یہ کر سکتا ہوں نہیں، یہ بھی نہیں کر سکتے، وہ کر سکے وہ بھی نہیں، نہیں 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 نہیں، کیا کریں، وہ نتیجہ کیا ہوگا، وہ کچھ بھی کرنے کے قابل نہیں، ان کے اندر جرات آئے گی نہیں، ڈر نکلے گا ہی نہیں، خوف جائے گا ہی نہیں۔ اب یہ ہے کہ جب آپ ان کو کرنے کے لیے کہتے ہیں تو اس میں رسک تو ہوتا ہے، جو جتنی اونچی اڑان جائے گا اتنا ہی رسک اس کا بڑھے گا، لیکن یہ ہے کہ پھر یا تو آپ بیٹھ جائیں یا پھر اڑیں، اور اگر اڑنا ہے تو پھر خطروں کو ساتھ لے کے چلے۔ اور اس کا علاج یہ نہیں ہے کہ انسان کام چھوڑ کے بیٹھ جائے، کام تو کرنا ہی ہے، صرف یہ کہ اپنی کوشش کو اور زیادہ بڑھائے۔ یعنی آپ دیکھیں کہ اگر آپ کو پہاڑ کی چوٹی پہ چڑھنا چاہیں تو کیا ہوگا، زیادہ ایفرٹ لگے گی، زیادہ موڑ آئیں گے۔ جو موسیٰ علیہ السلام کو کہا کہ نا کہ فتنہ کا فتونہ، کہ تیری زندگی میں ایسے ایسے موڑ آئے، تو آپ اس کو ایک پہاڑ سے دیکھیں کہ اگر کوئی شخص پہاڑ کی ٹاپ پہ جانا چاہے، آپ نے پاکستان میں چترال کا راستہ دیکھا ہوگا، یا آپ کسی نے سفر کیا ہوگا یا وہاں گئے ہوں گے، تو وہ لواری ٹاپ سنا ہوگا نام، لواری ٹاپ کی ٹاپ پر چترال جاتے ہوئے، کیونکہ میں سفر کر چکی ہوں، میں نے وہاں بائی روڈ تو نہیں کیا لیکن وہ ٹاپ سے وہ سب دیکھا اور سنا، 82 موڑ آتے ہیں، یعنی گھوم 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 کے پھر جا کے وہاں پہنچتے ہیں اگر بائی روڈ آپ سفر کریں، بہت خطرناک رستہ ہے۔ تو اب آپ دیکھیں کہ ایک جگہ پر جانے کے لیے اگر پہاڑی رستے پر 82 موڑ آ رہے ہیں، تو جس شخص نے اوپر جانا ہے اس کی زندگی میں کتنی آزمائشیں آنی چاہیے، یعنی کتنے چکر اور کتنی محنت، اور اگر وہی راستہ اور فاصلہ کتنا ہوتا ہے، ہارڈلی کچھ فاصلہ ہوتا ہے، یعنی جس جگہ جانے آپ کو 12 گھنٹے لگتے ہیں، اگر آپ باہر جائیں تو 15-20 منٹ کی فلائٹ سے آپ دوسری طرف اتر جائیں، کتنا سا فرق ہوتا ہے۔ اگر آپ مری کی پہاڑی پہ کبھی جائیں تو مری سے اسلام آباد نظر آتا ہے، رات کے وقت لائٹیں اسلام آباد کی نظر آتی ہیں، اور ویسے آپ کو جانے کے لیے 1.5 گھنٹہ چاہیے کم از کم، تو فاصلہ کچھ نہیں، لیکن سارا فاصلہ کس کا بن جاتا ہے، چکر کا، محنت، کوشش۔ تو بات یہی کہ ہر انسان کی زندگی خطرات سے پر ہے، اور جتنا آپ آگے بڑھیں گے اتنے خطرے بڑھیں گے، تو اصل ضرورت کیا ہے، اللہ پہ بھروسہ کر کے آگے بڑھتے چلے جانے کی۔ اور ہوتا یہ ہے کہ جو ڈرے اسے اور ڈرایا جاتا ہے، جو کمزور ہو اسے اور دبایا جاتا ہے۔ تو انسان نہ تو تکبر کرے اور نہ کسی پہ سرکشی کرے اور نہ ہی کسی کے لیے ترنے والا بنے۔ قل لا تخف انک انت الاعلی والق ما فی یمینک، اور ڈال دو جو تمہارے دائیں ہاتھ میں ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو اپنے کام کا بنایا تھا نا، اور اس وقت بھی بات کا آغاز کہاں سے کیا تھا، ما تلک بیمینک یا موسیٰ، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو معلوم تھا کہ یہی جو دائیں ہاتھ میں چیز ہے کل موسیٰ علیہ السلام کے لیے کامیابی کا ایک زینہ بنے گی۔ تو اس وقت بھی کیا کہا تھا، ما تلک بیمینک یا موسیٰ، کیا کہا تھا اللہ تعالیٰ نے، ما تلک بیمینک یا موسیٰ، اور یہاں بھی کیا کہا، والق ما فی یمینک، جو تمہارے دائیں ہاتھ میں اس کو پھینک دو۔ اس وقت بھی کیا کہا تھا، پھینک دو، پھینکوایا تھا نا، وہ گھڑائی جیسے ہوتی ہے نا کہ تیاری، ایک ٹریننگ، ایک ایکسرسائز، تو وہ پہلے کروائی گئی تھی، اسی لیے واستناتک، میں تجھے بنا چکا اپنے کام کا، یعنی کسی کام کو کروا کے، پریکٹس کرا کے، پھر تیار کر کے، پھر یعنی جب تک کوئی کام کیا نہ جائے عملی طور پہ وہ کرنا نہیں آتا، جتنی چاہے ریسیپیز پڑھتے رہیں بیٹھ کے، امیجنیشن میں کسی چیز کو آپ جتنا چاہے بنا، لیکن جب آپ کرتے ہیں تو وہ تبھی کرنا آتی۔ آپ کو معلوم ہے کہ میں جب چیزیں پڑھ رہی ہوتی ہوں نا، پڑھ رہی ہوتی ہوں، تو پڑھتے پڑھتے کچھ چیزوں کو سمجھ آتی، لیکن کہیں نہ کہیں ایسا بھی ہوتا ہے کہ کوئی چیز پوری طرح سمجھ نہیں آتی، جب میں اس چیز کو لکھنے لگتی ہوں ایک ایک چیز روشن ہو جاتی ہے۔ اسی لیے علم لکھے بغیر نہیں آتا،
کچھ لوگ ہوتے ہیں نا دوسروں کی فوٹو کاپی لے کے اس سے چیز پڑھ کے رٹ کے یاد کر کے امتحان دے دیتے پھر غلطی کراتے ہیں کیونکہ نہ صحیح پڑھا اور نہ ہی پھر صحیح یاد کیا اور نہ صحیح لکھا. یہی چیز اگر آپ اپنے ہاتھ سے لکھتے خود بناتے تو سوال پیدا نہیں ہوتا کہ وہاں بھولتے یا آپ غلط یاد کرتے. تو بات یہ ہے کہ جب تک آپ ہاتھ ہلائیں نہیں استعمال نہیں کریں اپنے ہاتھ سے کام نہیں لیں. اللہ تعالیٰ یہ بھی تو کر سکتے تھے کہ موسیٰ علیہ السلام یہ تمہارے ہاتھ میں جو یہ چیز ہے جب تمہارا مقابلہ ہوا آئندہ فرعون سے تو تم اس وقت پھینک دینا اس کو, اور پھکوایا نہیں. نہیں جب تک کرائیں گے نہیں کرنا نہیں آئے گا. تو کیا کہا؟ القما فی یمینک, یہ نہیں کہا اپنا عصا, کہا القما فی یمینک, وہ سیم ورڈنگ جو وہاں. کیوں؟ کیونکہ انسان چیزوں کو ایسوسیٹ کر لیتا ہے, اور اس وقت ڈر نکالا گیا تھا آپ کا. تلقف ما صنعوا, نگل جائے گی جو انہوں نے کیا ہے, ان کی ساری شعبدہ بازیاں. اور لام قاف لقف ہوتا ہے کسی چیز کو پھرتی سے لینا, چاہے ہاتھ سے یا منہ سے. منہ سے لے تو ہڑپ کرنے کے معنوں میں, اور ہاتھ سے لے تو اچک لینے کے معنوں میں. لقف کا کیا معنی؟ کسی چیز کو تیزی کے ساتھ لے لینا اور کسی چیز کو ہڑپ کر جانا. انما صنعوا کید ساحر, بے شک جو انہوں نے بنا رکھا ہے یہ ایک جادوگر کی چال ہے. یہاں ایک سے مراد کوئی ایک خاص شخص نہیں بلکہ اسم جنس. یہ تو سب جادوگروں کی چال ہے, یہ تو جادوگری ہے. اور جادوگری کی حقیقت کیا ہے؟ وَلَا يُفْلِحُ السَّاحِرُ حَيْثُ أَتَى, اور نہیں کامیاب ہوتا جادوگر جہاں سے بھی آئے. حَيْثُ أَتَى, یہ آیت اتنی زبردست ہے کہ ہر اس شخص کا خوف نکال دینے والی جو جادو کے وہم سے ڈر ڈر کے مرتے ہیں اور مر مر کے ڈرتے ہیں. فلاں نے جادو کر دیا اور وہ جادو کر دے گا تو پتہ نہیں کیا ہو جائے گا, اور اس چیز میں کچھ نہ ہو اور وہاں کچھ نہ ہو. بات یہ ہے کہ اللہ کے کلام کے مقابلے میں جادو کی کوئی حیثیت نہیں, اور جادوگر کہیں بھی کامیاب نہیں ہوتا. یعنی دنیا میں بھی وقتی طور پر کسی کو تھوڑا بہت ستا سکتا ہے, لیکن جادوگروں کے ہاتھ میں کسی کی تقدیر نہیں, نہ اچھی نہ بری. اور آخرت میں بھی جادوگر کامیاب نہیں ہوگا. پیچھے آپ پڑھ چکے ہیں جادو کے بارے میں, ہاروت و ماروت کے قصے میں. اب دیکھیے کہ جادو کیا ہے؟ کبیرہ گناہ, کفر. جادو کیا ہے؟ کفر. اور پھر ایسا کرنے والا دنیا میں کیا حکم ہے؟ اسے قتل کر دیا جائے. اور آخرت کے بارے میں کیا حکم ہے؟ کہ وہ کامیاب نہیں ہو سکتا, نقصان اٹھائے گا. تو حیث عطا جو ہے یہ بہت جامع لفظ ہے. نہ دنیا میں کامیاب ہوگا کہ جس مقصد کے لیے وہ کر رہا ہے وہ بھی نہیں پورا ہوگا, اور نہ ہی آخرت میں کامیاب ہو سکتا ہے. تو یہ تو ہے کرنے والے کے بارے میں حکم. اور جن پر کیا جائے ان کے لیے کیا حکم ہے؟ کہ وہ اس سے ڈرے نہیں. اگر وہ اللہ کی حفاظت میں ہے تو کسی کا جادو نہیں چل سکتا, نہ ہی کوئی نقصان دے سکتا. کیوں؟ اس لیے کہ قرآن پاک میں آتا وما ہم بدارین من احد, کسی کو نقصان نہیں دے سکتے تھے. اور کرنے والے اور سیکھنے والے یعنی جادوگر, ویتعلمون ما یضرهم ولا ینفعهم, وہ کیا سیکھتے ہیں جو ان کے لیے نقصان کا باعث ہے, ان کو فائدہ نہیں دیتا. اور ہوا بھی کیا؟ جب موسیٰ علیہ السلام کے سامنے وہ سب کچھ ختم ہو کے رہ گیا, ایک عصا نے سارا جادو سب سانپ نگل لیے, سب رسیوں کا خاتمہ کر دیا, صفایا کر دیا. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين, سب مغلوب ہوئے اور وہ سب ذلیل ہو کے واپس لوٹے. کبھی بھی کسی کے دل میں جادو کا خوف آئے نا تو ہمیشہ سوچیں کہ اگر جادوگروں کا مجموعہ کامیاب نہ ہو سکا موسیٰ علیہ السلام کے عصا کے مقابلے میں, پورا ایک گروپ اور ساتھ فرعون اور اتنی پشت پناہی, سرکاری سطح پر اتنا بڑا انتظام, کامیاب نہ ہو سکا تو کوئی ایک ٹوٹا پھوٹا جادوگر مجھ پہ کچھ کر کے کیسے کامیاب ہو سکتا ہے؟ کچھ بھی نہیں ہوتا. کبھی وہم نہ لایا کریں جادو کا.
کیونکہ عورتوں میں اکثر یہ بہت خوف پایا جاتا ہے، ذرا سی بیماری ہوئی لگتا کسی نے کچھ کر دیا، کسی کام میں تاخیر ہوئی لگتا کوئی اثر ہو گیا ہے. پھر کچھ اثر نہیں ہوتا اگر آپ اللہ سے مدد مانگتے رہیں اور قرآن کے ساتھ اپنا مضبوط تعلق رکھیں، کچھ نہیں کوئی کر سکتا. اور یہ بھی یاد رکھیں کہ بعض لوگوں کو یہ بھی نہیں پتا ہوتا کہ جادو ہوتا کیا ہے، اور وہ ایسے کام شروع کر دیتے ہیں جو جادو میں شمار ہوتے ہیں. یعنی جادوگر کے لیے کوئی ڈگری نہیں چاہیے ہوتی، یا کوئی خاص اس کا کوئی عہدہ نہیں ہے، یا کوئی اسٹیٹس نہیں ہے جادوگر ہونا. کوئی بھی شخص جادوگر ہو سکتا ہے اگر کوئی بھی کام وہ جادو والا کرتا ہے. مثلا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں صحابہ کرام کہتے ہیں کہ ہم دھاگے میں گرا لگانے کو جادو شمار کرتے تھے. اور آج کل آپ دیکھیں کہ لوگ ایک دوسرے کو بیٹھ کے مشورے دے رہے ہوتے ہیں، فلاں کام کرنا نا، یہ پڑھ کے گرا لگا دو، دیکھنا ہی ہو جائے گا. فلاں چیز پڑھ کے تالا لگا کے پانی میں پھینک دو، فلاں کر کے یہ کر کے وہ کر دو، فلاں جگہ سوئی ڈال دو، فلاں جگہ یہ کرو. یہ سب جادو کے کام ہیں اور یہ سب ایمان کو برباد کرنے والے کام ہیں. کوئی ایسی حرکت کسی کے مشورے پر اور دنیا کی کسی چیز کے لیے نہیں کرنی چاہیے. کیونکہ یہ اس لیے میں بتا رہی ہوں کہ بعض لوگ بالکل ایک لا علمی اور ناسمجھی میں اس طرح کی چیزیں دوسروں کے مشورے سے ٹوٹکے سمجھ کے کرتے رہتے ہیں. یہ ٹوٹکے جادو میں پھر شمار ہوتے ہیں اور اس سے ایمان جاتا ہے، آخرت برباد ہوتی ہے. کیونکہ ولا یفلح الساحر حیث اتا، کبھی کامیابی نہیں ہو سکتی. سارا ایمان اور دین جو ہے ہر چیز برباد ہو کے رہ جاتی ہے. وہ ایک الگ مسئلہ ہے کہ گلے میں قرآن ڈال کے پھرنا چاہیے یا نہیں، لیکن وہ جادو میں نہیں آتا کیونکہ وہ تو قرآن مجید ہے. جادو میں آتا ہے کوئی بھی کلام پڑھ کے اس طرح کے ٹوٹکے کرنا کہ کہیں گرا لگانا اور کہیں سوئیاں لگانا اور کہیں کچھ ٹھوک دینا، اور اس قسم کے کام آتے ہیں. یہ ایسے ہی ہے جیسے وائرس پھیلا ہوا ہے آج کل اور بہت سارے لوگوں کو اپنی زد میں وقتی طور پر لیے ہوئے ہے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ سب کو لگ جائے گا. یعنی جس کے لیے اللہ کا اذن ہوگا، بیماری تو پھیلی ہوئی ہے لیکن اس میں بھی انسان کو ڈرنا نہیں چاہیے. بعض لوگ کسی کو بھی فلو میں دیکھ لیتے ہیں، کچھ تو کمزور پڑ جاتے ہیں، ڈرنے لگتے ہیں، بس اس کو ہوتا مجھے بھی لگا ہی لگا، اور کیا ہوتا ہے کیچ کر جاتے ہیں. کوئی وامٹ کر رہا ہو تو اس کو دیکھ کے وہ دل کچا کر کے وہ خود بھی وامٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں. تو وہ کیا ہوتا ہے کہ جب انسان کے اندر کمزور پڑتا ہے تو وہ دوسری چیزیں بھی خوب اٹیک کرتی ہیں. ٹھیک ہے انسان کے ساتھ ہی کمی بیشی ہے، لیکن میکسیمم انسان اللہ کی مدد سے کوشش کرے، یقین اپنا پختہ کرے کہ اللہ کا اذن ہو تو کچھ بھی مجھے نہیں ہوتا، اور دعائیں بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم، اور ایسے کلمات پڑھ کر اپنے آپ کو اللہ کی پناہ میں دے کہ ان چیزوں کے خوف سے نکلے. کیونکہ خوف انسان کا دشمن ہے، خوف سے انسان کمزور ہو جاتا ہے اور جو کرنا چاہے کر نہیں سکتے. نہیں، اگر کسی کا کانفیڈنس ختم ہو جائے تو بڑی سے بڑی قابلیت اس کی جو ہے وہ دھری کی دھری رہ جاتی ہے. انسان زندگی میں کوئی پازیٹو رول پلے نہیں کر سکتا اگر وہ خوف کا شکار ہو. اور خوف کو دور کرنے کے لیے اللہ کی ذات سے بڑھ کر کوئی بھی مددگار نہیں ہو سکتا. یہ بتا رہی کہ پچھلی آیتوں میں یہ گزری تھی بات کہ اگر کبھی ڈر لگے تو یہ بولا کریں، افغیر اللہ تتقون، کہ اللہ کے سوا اوروں سے ڈرتے ہو؟ کوئی کسی کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا. اگر اللہ چاہے تو وقتی طور پر ٹھیک ہے، بیماری ہو جاتی ہے کسی کے اوپر، کوئی ڈپریشن ہو سکتا ہے، کوئی غم کے اثرات، کوئی اس طرح کے جادو کے اثرات وقتی طور پہ ہو سکتے ہیں کچھ، لیکن وہ سب ختم ہو جاتے ہیں اگر آپ کا ایمان پختہ اور آپ اللہ کو دل سے پکارے. فَأُلْقِيَ السَّحَرَةُ سُجَّدًا، بس ڈال دیے گئے، گرا دیے گئے جادوگر سجدے میں. سورہ شعراء میں آتا وَأُلْقِيَ السَّحَرَةُ سَاجِدِينَ قَالُوا آمَنَّا بِرَبِّ هَارُونَ وَمُوسَى، وہ کہنے لگے ہم ایمان لائے ہارون اور موسیٰ کے رب پر. آپ دیکھیے کہ ویسے تو موسیٰ علیہ السلام نمبر ون ہے اور پھر ہارون مددگار ہے، لیکن یہاں پر کلام میں خوبصورتی کے لیے، کیونکہ یہ جو کھڑی زبر ہے اس کے ساتھ ہی سارے لفظ ختم ہو رہے نا، ردم ہے، اتا موسیٰ، پوری سورت کے اندر یہ سلسلہ چلتا ہے. فَأُلْقِيَ السَّحَرَةُ سُجَّدًا قَالُوا آمَنَّا بِرَبِّ هَارُونَ وَمُوسَى، جس چیز سے فرعون ڈرتا تھا وہ ہو گئی، سجدے میں گرا دیے گئے جادوگر، یعنی فوراً جھک گئے. یہ
بے اختیار سجدہ تھا. اصل میں موسیٰ علیہ السلام کی وہ جو بات تھی نا کہ وَيْلَكُمْ لَا تَفْتَرُوا عَلَى اللَّهِ كَذِبًا، اس نے ان کا کانفیڈنس تو ختم کر دیا تھا. اس کے بعد ان کے اندر جو اختلاف پیدا ہو گیا تھا، اس اختلاف کی وجہ سے ہی اصل میں کمزور ہو چکے تھے. اور آخری بار کیا تھا کہ عصا نے سب کچھ نگل لیا. تو بگننگ وہاں ہوئی تھی، اینڈ یہاں ہوا، تو فوراً سجدے میں گر گئے، ایمان لے آئے. قال آمنتم له قبل ان آذن لكم، فرعون بولا تم اس پر ایمان لے آئے، اس کی بات مان گئے. آمن علی کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ کسی کی بات ماننا. قبل ان آذن لكم، اس سے پہلے کہ میں تم کو اجازت دوں، میری اجازت کے بغیر تم موسیٰ کی بات مان گئے. انہ لکبیرکم الذی علمکم السحر، بے شک وہ البتہ تمہارا ہی بڑا ہے، یعنی جادو میں تم سب سے بڑا ہے. الذی، جس نے، علمکم، سکھایا تم کو، السحر، جادو، یہ تمہارا بڑا ہے جس نے تمہیں یہ سب سکھایا. فلا اقطعن ایدیکم، پس البتہ میں ضرور کاٹ دوں گا تمہارے ہاتھوں کو. قطع یقطع تقطیع، ٹکڑے ٹکڑے کر دینا، خوب خوب کاٹوں گا. وارجلکم، اور تمہارے پاؤں کو بھی. من خلاف، خلاف سمت سے، جیسے محاورے میں کہتے تمہاری ٹانگیں توڑ دوں گا. تو یہاں اس نے کیا کہا کہ لٹرلی میں تمہارے ہاتھ پاؤں کاٹ دوں گا، اپوزٹ، یعنی دایاں ہاتھ تو بایاں پاؤں. وَلَأُصَلِّبَنَّكُمْ، اور میں ضرور تم کو سولی چڑھا دوں گا. اُصَلِّبَنَّ، سواد لام بے اس کا روٹ ہے. سلب کہتے ہیں سخت چیز کو، اور سلب کہتے ہیں کس کو؟ سلب، سلبی بیٹا، پشت کو، پشت کو. اور پشت جسم کا مضبوط ترین حصہ ہوتی ہے، اور سلیب میں یعنی سولی میں پہلے زمانے میں پشت کو کسی درخت کے ساتھ باندھ دیا جاتا تھا یا ٹھوک دیا جاتا تھا. وَلَأُصَلِّبَنَّكُمْ، وہ سخت ترین سزا تھی ہے. فِي جُذُوعِ النَّخْلِ، جُذُوعِ، جِزْعُن کی جمع ہے. جِزْعُن کہتے ہیں تنے کو. کہاں پڑا تھا، کیا پڑا تھا؟ اِلَى جِزْعِ النَّخْلَةِ. فِي جُذُوعِ النَّخْلِ، میں کھجور کے درختوں پر تم کو ٹانگ دوں گا، سولی چڑھا دوں گا. اور آپ دیکھیں کہ فی جزو، فی کیا ہوتا ہے؟ ان میں. تنے کے ساتھ ویسے تو ٹھوکا جاتا ہے، لیکن تنے میں تم کو ٹھوک دوں گا، یعنی بہت شدت ہے اس کلام میں. جزو یعنی تنے میں. اب تنے کے اندر، تنے کا اندر جو ہے وہ، اس میں کسی کو ڈالنا بہت سخت لفظ بول رہا ہے. وَلَأُصَلِّبَنَّكُمْ فِي جُذُوعِ النَّخْلِ وَلَتَعْلَمُنَّ، اور البتہ تم ضرور جان لو گے. اَيُّنَا أَشَدُّ عَذَابًا، کون سا ہم میں سے زیادہ شدید ہے عذاب کے اعتبار سے، کس کی سزا زیادہ سخت ہے. وَأَبْقَى، اور زیادہ دیر تک رہنے والی. اشد کا مطلب زیادہ سخت، زیادہ شدید. عذابًا، عذاب میں، یعنی سزا میں. اور ابقا، باقی رہنے والا، کس کی سزا سخت اور باقی رہنے والی ہوگی. قالو، وہ سب بولے، کون؟ جادوگر. لن نؤثرک، ہم ہرگز تجھ کو ترجیح نہ دیں گے. ایثار سے ہے، روٹ اس کا اثر ہے، اثر کہتے ہیں نشان کو. ہم ہرگز تجھے ترجیح نہ دیں گے، یعنی موسیٰ پر یا موسیٰ کی بات پر. الا ما جاءنا من البینات، اوپر اس کے جو آ چکا ہمارے پاس بینات میں سے، یعنی کھلے کھلے دلائل ہمارے سامنے آ گئے، اللہ کی نشانیاں آ گئیں، اور پھر بھی ہم تیری بات مان لیں، یہ نہیں کر سکتے ہم. والذی فطرنا، اور وہ جس نے ہم کو پیدا کیا، کون؟ اللہ تعالی. ہم تجھے اللہ پر ترجیح نہیں دے سکتے، پرائرٹی نہیں دے سکتے. کیوں؟ اس لیے کہ ہم پر حقیقت کھل گئی، ہمیں بات سمجھ آ گئی. فَقْضِ مَا أَنْتَ قَاض، پس کر گزرو جو تم کرنا چاہتے ہو.
یہ بھی قضاء سے ہی ہے، فیصلہ کرنا، فیصلہ کر لو جو تم نے فیصلہ کرنا ہے، چکا دو ہمارا فیصلہ جو تم چکانا چاہتے ہو. انما تقضی هذه الحیاۃ الدنیا، بے شک تو فیصلہ چکا سکتا ہے اس دنیا کی زندگی کا. الحیات الدنیا کیا ہے؟ ظرف زمان ہے. سورہ شعراء میں آتا ہے قالوا لا ضیر انا الى ربنا منقلبون، کہنے لگے کوئی حرج نہیں، کوئی بات نہیں، ہم اپنے رب کی طرف چلے جائیں گے. تو ہمیں مارنا چاہتا مار دے، ہم اپنے اللہ کی طرف چلے جائیں گے، اس سے جا ملیں گے، ہمارا کیا نقصان ہے. یہ ہے وہ ایمان جو انسان کو ہر چیز سے بے خوف کر دیتا ہے. تو اس سے پتہ یہ چلتا ہے کہ خوف کا علاج کس میں ہے؟ پھر ایمان لانے میں. اور اللہ ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، جس درجے کا انسان کا ایمان زیادہ ہو اس درجے کا انسان خوف اور غم سے آزاد ہوتا جاتا ہے. اگرچہ تبھی خوف انسان کے اندر ہوتا ہے مختلف چیزوں کا، لیکن پھر بھی اللہ پر یقین اور اعتماد اور توکل بڑھ جاتا ہے. انا آمنا بربنا، بے شک ہم ایمان لائے اپنے رب پر. یہ کس کا قول ہے؟ جادوگروں کا. ہم اپنے رب پر ایمان لے آئے. لیغفر لنا خطایانا، تاکہ وہ بخش دے ہمارے لیے ہماری خطائیں، وہ ہمارے گناہ معاف کر دے. وما، اور جو، یعنی وہ معاف کر دے جو اکرہتنا علیہ، تو نے مجبور کیا ہمیں، زبردستی کی تو نے ہم پر، علیہ اس کے معاملے میں، یعنی جس چیز پر تو نے ہمیں مجبور کیا تھا. کس پر مجبور کیا تھا؟ مقابلہ کرنے پر، کیونکہ وہ جو تنازع ہو گیا تھا نا بیچ میں، تو اس کی طرف اشارہ ہے کہ انہوں نے کیا کہا تھا جادوگروں نے، کہ ہم نہیں جاتے، کیونکہ موسیٰ علیہ السلام نے مقابلے سے پہلے جو تبلیغ کی تھی کہ ویلکم لا تفتروا علی اللہ کذبا، مت یہ کام کرو، تو ان کے اندر پھوٹ پڑ گئی تھی. ان میں سے کچھ کیا کہنے لگے؟ ہم نہیں مقابلہ کرتے. فرعون نے کہا کیسے نہیں کرتے، تمہیں کرنا ہے، تو وہ مجبور کر کے لے آیا تھا مقابلے پر، تو اس کے کہنے پر انہوں نے یہ کام کیا تھا. اب یہ اس پر شرمندہ تھے، نادم تھے کہ یا رب تو ہمیں معاف کر دے، اور یہ جو اس فرعون نے ہم سے مجبور کر کے کام کروایا موسیٰ کا مقابلہ، اس پر بھی تو ہم کو معاف کر دے. من السحر، جادو میں سے. واللہ خیر وابقا، اور اللہ بہتر ہے اور باقی رہنے والا، یعنی تم سے بڑھ کر بہتر اور ہمیشہ ہمیشہ کی جزا دینے والا ہے. کیونکہ جب یہ آئے تھے تو انہوں نے کیا کہا تھا، پیچھے آپ پڑھ چکے ہیں سورۃ الاعراف میں، جب جادوگروں کو بلایا گیا تھا اور یہ پہنچ گئے مقابلے کے لیے، تو آتے ہی انہوں نے ایک مطالبہ کیا تھا، ہمیں کیا ملے گا اس کے عوض؟ تو اس نے کیا کہا تھا کہ تم میرے مقرب بن جاؤ گے. اب جب ایمان آیا تو ایمان ایک روشنی ہوتی، ایک اسپارک ہوتا ہے اندر، جس سے انسان کو اللہ کی طرف سے ایک فطری میزان مل جاتی ہے اچھائی اور برائی کی. دیکھیے، آپ کو جتنا بھی علم ہو، جتنا بھی آپ جانتے ہو، عام طور پر کیا ہوتا ہے، جب عمل کا وقت آتا ہے تو آپ بھول جاتے ہیں، یاد ہی نہیں رہتا اچھا یہ کرنا تھا. دو کیفیات ہوتی، ایک تو یہ کہ بندے کو پتہ ہی نہ ہو، اور ایک یہ ہوتا کہ پتا ہو لیکن جب کرنے کی باری آئی تو بھول گئے. اس نسیان کا علاج کس میں ہے؟ ایمان میں، یقین میں. جس چیز پر انسان کا ایمان ہوتا ہے پختہ اور پکا، تو وہ اس ایمان کی ایسی روشنی اور نور اندر ہوتا ہے کہ جب موقع آتا ہے تو انسان کو فوراً وہ بات یاد آ جاتی کہ نہیں، مجھے یہ نہیں کرنا. آپ دیکھیے کہ کس کو نہیں پتا کہ جھوٹ نہیں بولنا چاہیے؟ کوئی ہے جس کو نہ پتا ہو دنیا میں؟ لیکن کتنے لوگ اپنے اس علم پر عمل بھی کرتے ہیں؟ کیوں نہیں کرتے؟ ایمان کمزور ہے پیچھے. وہ جو فورس ہے یا وہ جو قوت ہے جو انسان کو کوئی کام کرنے پر مجبور کر دیتی ہے، وہی نہیں ہے، اور وہ ایمان کی روشنی نہیں ہے. تو جتنا جتنا ایمان بڑھتا جاتا ہے اتنے ہی درجے کا عمل بڑھتا ہے. صحابہ کرام عمل میں آگے کیوں تھے؟ کیونکہ ایمان مضبوط. ایمان ایک ڈرائیونگ فورس ہوتی ہے، جب آ جائے انسان کا عمل بدل جاتا ہے. یہاں بھی آپ دیکھیں کہ ان کے اندر ایمان آیا
تو ان کے پیمانے بدل گئے کامیابی کے، انعام کے، اور ہر چیز کے، نفع کے نقصان کے، یعنی نفع نقصان کا پیمانہ بدل گیا. پہلے فرعون سے اجر کے متمنی تھے، اب کس سے اجر چاہتے ہیں؟ اللہ سے. اور ان کو سمجھ آ گئی بات کیا، کہ اللہ تم سے بہتر انعام دے گا، اور وہ ایسا انعام دے گا جو ہمیشہ باقی رہے گا. تم کیا انعام دے سکتے ہو؟ میں پھر انسان بڑے سے بڑے بادشاہ کے انعام پر بھی نہیں ریچھتا، نہ اسے کوئی شوق ہوتا ہے کہ دنیا میں کوئی مجھے اوارڈ دے. اسے بندوں سے پھر کوئی اوارڈ نہیں چاہیے ہوتا. سورۃ اعراف میں ان کی دعا آتی ہے، ربنا افرغ علینا صبرن وتوفنا مسلمین. اور یہاں آتی ہے، انا آمنا بربنا لیغفر لنا خطایانا انہ من یأتی ربہ مجرما. بے شک بات یہ ہے کہ جو اپنے رب کے پاس مجرم بن کے آیا، قصوروار ہو کر، فَإِنَّ لَهُ جَهَنَّمْ، پس بے شک اس کا ٹھکانہ تو جہنم ہے. کیا ہے وہ جہنم؟ لا يموت فيها ولا يحيى، نہ مرے گا اس میں اور نہ جیے گا. جہنم کا یہ رخ یا جہنم کا یہ جو اثر ہے، یہ بہت ہی سخت قسم کا ہے کہ وہاں جا کر کوئی مر نہیں سکے گا. دنیا میں کیا ہوتا ہے، اگر کوئی شخص زیادہ جل جائے تو اس کی نروز بھی جل جاتی ہیں، اب کیا ہوتا ہے، جلنے کی تکلیف ختم ہو جاتی. وہ پھر زخم بنتے ہیں ان کی ایک الگ بات ہے، لیکن جلنے کی تکلیف ختم ہو جاتی کیونکہ تھرڈ ڈگری پر نروز بھی گئے، سب ختم ہو گیا. لیکن دوزخ میں ایسا جلنا نہیں ہوگا کہ جس سے تکلیف کا احساس ختم ہو. دنیا میں کیا ہوتا ہے، اگر کوئی زیادہ جلے تو بچتا ہی نہیں، مر جاتا ہے، لیکن وہاں آگ میں کوئی مرے گا بھی نہیں. اور زندگی کیا ہوگی، ولا یحیا، وہ کوئی زندگی زندگی نہیں ہوگی. دیکھیں کہ تھوڑا سا بھی سر درد ہو، پیٹ میں درد ہو، کس چیز کو دل چاہتا ہے؟ کوئی چیز اچھی نہیں لگتی. تو وہ زندگی کیا زندگی، یعنی جب درد ہو رہی ہوتی انسان کو کسی بھی جگہ، تو وہ زندگی زندگی نہیں ہوتی. سورۃ الاعلیٰ میں بھی آتا نا، وَيَتَجَنَّبُهَا الْأَشْقَى الَّذِي يَصْلَى النَّارَ الْكُبْرَى ثُمَّ لَا يَمُوتُ فِيهَا وَلَا يَحْيَى. اب یہ کلام یا تو موسیٰ علیہ السلام کی تعلیم سے جادوگروں کا ہے، یا پھر اللہ سبحانہ وتعالی یہاں پر سب کے لیے فرما رہے ہیں، وَمَن يَأْتِهِ مُؤْمِنًا، اور جو آئے گا اس کے پاس مومن بن کر، کس کے پاس، اللہ کے پاس ملاقات کرنے، قد عمل الصالحات، تحقیق اس نے عمل کیے ہوں گے اچھے، فَأُولَئِكَ لَهُمُ الدَّرَجَاتُ الْعُلَى، تو ایسے ہی لوگوں کے لیے بلند درجے ہوں گے. علا پیچھے بھی پڑ چکے ہیں سماوات کے ساتھ، اور یہاں درجات کے ساتھ. سورۃ الاحقاف 19 میں آتا ہے، وَلِكُلٍ دَرَجَاتٌ مِمَّا عَمِلُوا. کیا ہے وہ بلند درجات؟ جنات عدن، عدن کے باغ، تجری من تحتها الانہار، جس کے نیچے سے نہریں بہتی ہیں، خالدین فیہا، جن میں وہ ہمیشہ رہیں گے، وذالک جزاء من تزکا، اور یہی بدلہ ہے ہر اس شخص کا جو تزکیہ اختیار کرے. اور تزکیہ کیا ہوتا ہے؟ گناہوں سے پاکیزگی، کفر سے پاکیزگی. صحیحین کی ایک روایت میں آتا ہے، حضرت ابو ہریرہ کی روایت ہے، آپ نے فرمایا کہ اہل جنت اوپر والے کمروں والوں کو، یعنی اوپر کے محلات والوں کو، اس طرح دیکھیں گے جس طرح آسمان کے مشرقی یا مغربی افق میں ڈب ڈباتے چمکتے ستارے کو تم دیکھتے ہو. صبح یا شام کو ایک ستارہ ہوتا ہے نا، جو سب سے نمایاں چمک رہا ہوتا ہے. تو جنت کے ایک حصے میں بیٹھے ہوئے لوگ بلند درجے والوں کو اتنا اونچا اور دور ان کے محلات اور جنت کو چمکتا دیکھیں گے جیسے تم ستارہ دیکھتے ہو دور، اتنا فاصلہ ہوگا، اتنی اونچائی ہوگی. صحابہ نے کہا، پھر انبیاء کے مراتب تک تو ان کے علاوہ کوئی نہ پہنچے گا. فرمائے، کیوں نہیں، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، جو لوگ اللہ پر ایمان لائے اور انہوں نے انبیاء کی تصدیق کی، وہ بھی انبیاء کے ساتھ ہی ہوں گے، یعنی ان کے درجے بھی بلند ہوں گے. یہ بلند درجے صرف انبیاء کے نہیں بلکہ کس کے ہوں گے؟ جو بھی ایمان لا کر نیک عمل کرے اور اللہ کے آگے جھک جائے،
کیونکہ اپنے آپ کو توڑنا اور اللہ کے آگے حقیقی معنوں میں جھکنا انسان کے لیے بلندی کا سبب بنتا ہے. حدیث میں آتا ہے نا, من تواضع للہ رفعہ اللہ, جو اللہ کے لیے تواضع اختیار کرے گا اللہ اس کو اونچا کر دے گا, عزت مرتبے میں بھی اور مقام میں بھی بہت بلند. من تزکا, تو اصل چیز کیا ہے؟ تزکیہ, صفائی دلوں کی بھی اور ظاہر کی بھی. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.